अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद। और सुबह खैर हम सब की जानिब से इस उम्मीद इस यकीन और इस दुआ के साथ कि अल्लाह करे आने वाला दिन, आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। हमने देखा कल मौसम में तब्दीली और जिसके हवाले से महकमा मौसमियात ने पेशगोई की थी, और कल वैसा मौसम बना भी और पाकिस्तान के बेशतर हिस्सों में मशरकी इलाकों से दाखिल होने वाला सिस्टम बारिश का बायस बना। और कुछ इलाकों में तो अच्छी खासी तेज़ बारिश हुई और कुछ इलाकों बिल्कुल। में हल्की बारिश हुई, और कुछ लोग सिर्फ दूर से अपने शहर से किसी और शहर में बरसते बादल को देखते रहे और मुंतज़िर रहे कि उनके इलाके में भी बारिश होगी। ताहम इस तमाम तर सूरत हाल में तैयारियां भी जारी हैं। अगर हम बात करें मौसम के हवाले से तो रिजवान, ये जो मौसम होता है प्री मानसून, इसकी खूबसूरती ही यही है कि एक शहर में मुख्तलिफ हिस्सों में बारिश होती है और मुख्तलिफ हिस्सों में बारिश नहीं होती। लेकिन जब हम बारिश के हवाले से बात करते हैं तो हमने डिज़ास्टर प्रिपेयर्डनेस के हवाले से भी बात करनी है, और इस पर बात करने के लिए हमें प्रोग्राम में हमारे जो आज के गेस्ट हैं उन्होंने ज्वाइन किया है। इरफान अली काठिया साहब जो कि डायरेक्टर जनरल हैं PDMA पंजाब, उनसे जानेंगे कि क्या प्रिपेयर्डनेस है पंजाब की डिज़ास्टर्स के हवाले से, फ्लड्स के हवाले से, इन केस खुदा न खास्ता अगर इस चीज़ का खदशा हो। काठिया साहब, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि इस साल महकमा मौसमियात के मुताबिक गुज़श्ता सालों से कुछ ज़्यादा बारिश के इम्कानात हैं, तकरीबन 35 से लेकर 60% तक ज़्यादा बारिशों का इम्कान है। इस हवाले से पंजाब हुकूमत ने क्या इक़दाम किए हैं? थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल ने ये वजह फरमाया कि इस दफा की जो ओवरऑल रेन प्रिडिक्शन है वो ओवरऑल कंट्री के लिए 30% अबव नॉर्मल है, और पंजाब की अपर पंजाब के लिए 25% और लोअर पंजाब के लिए 36% वो अबव नॉर्मल है। लेकिन सिंध का जो पंजाब से मुल्हिका एरियाज है खासतौर पे, वहाँ 55% अबव नॉर्मल रेनफॉल प्रिडिक्टेड है। तो इस तमाम अमल को मद्देनजर रखते हुए कंटीजेंसी प्लानिंग जो मेन जरूरी अमल है कि जिसके तहत आपने अपनी आगे प्रिपेयर्डनेस, आपकी प्लानिंग वो सारी उस पर मुनसर होती है। तो हमने कंटीजेंसी प्लानिंग इन पंजाब इन ऑल 36 डिस्ट्रिक्ट वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है, और उसी के साथ साथ जो हमारे जो डिपार्टमेंटल लेवल प्लानिंग है दैट इज ऑलरेडी कंप्लीटेड। अब इसमें अगर मैं बात करूं अबव नॉर्मल रेनफॉल की, तो ये जुलाई, अगस्त और सितंबर का टोटल प्रोजेक्शन है कि इन 3 महीनों में ये इतनी ज्यादा बारिश होगी जो मुल्क की एवरेज 30% अबव नॉर्मल है। तो इस जमन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि डीसिल्टिंग का प्रोसेस जो है उसको कंप्लीट किया जाए। हमने पंजाब के तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में चीफ मिनिस्टर पंजाब की हदायत के ऊपर डीसिल्टिंग का एक मरबूत निज़ाम बना के जितने भी स्टॉर्म वाटर ड्रेन्स हैं, बड़े नालाज हैं, उन सब की डीसिल्टिंग को वेल इन टाइम उसको कंप्लीट किया, जिसमें खास तौर पे मैं जिक्र करूंगा नाला लई का, सियालकोट के नाल और नारोवाल के जो बड़े नाले हैं, जो बाद का शीट फ्लडिंग का जब ज्यादा बारिश आती है तो सबब बनते हैं और उनसे नुकसानात होते हैं। इसके साथ साथ जो अर्ली वार्निंग का हमारा सिस्टम है उसमें जितने भी वल्नरेबल एरियाज हैं, उनके वल्नरेबल ग्रुप्स हैं, उन सब का हमारे पास टेलीफोनिक और वो डेटा मौजूद है, जिसके तहत हम उनको थ्रू और कम्युनिकेशन चैनल्स हम अलर्ट्स जारी करना शुरू कर रहे हैं। तो मेरी आपके तवज्जुह से भी ये गुजारिश होगी, क्योंकि बारिशें अब शुरू होगी और ये जो पहला स्पेल है इसने यकम तक रहना है, और उसके बाद भी जुलाई के तकरीबन हर वीक में आइसोलेटेड रेनफॉल्स थ्रू आउट पंजाब वो है। तो हमें इन रेन्स के टाइम में थोड़ा एक अपनी जिम्मेदारी का एहसास करते हुए भी, क्योंकि आपने देखा अप्रैल के महीने में बारिशों के दौरान आसमानी बिजली गिरने से तकरीबन 28 कीमती जानें सिर्फ पंजाब सूबा में वो जाया हुई। तो इसमें हमें थोड़ी सी अपनी जिम्मेदारी का भी एहसास करना है कि ऐसे टाइम में कोशिश करें बच्चों को, एल्डरली जो लोग हैं, बुजुर्गों को, इनको एक तो बाहर वो ओपन स्काई में जाने से रोकना चाहिए। दूसरा जो बरकी आलात और हमारी बिजली के खंभे और तारे हैं उनसे जितना अपने आप को महफूज रखें वो हमें महफूज रखना है। बाकी जो प्रिपेयर्डनेस है, रिसोर्स मोबिलाइजेशन है, रिसोर्स मैपिंग है, वो खुदा न खास्ता इन केस ऑफ एनी मेजर अर्बन फ्लडिंग और बारिशों की सूरत हाल हो, या खुदा न खास्ता ये अगर किसी रिवराइन फ्लड की सूरत हाल बनती है, तो उसके लिए चीफ मिनिस्टर पंजाब की हदायत के मुताबिक PDMA पंजाब और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब पूरी तरह तैयार है।
इरफान अली काठिया साहब, हम देखते हैं कि कुछ मशकें भी कंडक्ट की गई बास ऐसे मकामात जहाँ पर सैलाब का खदशा होता है, बड़ी आबादियाँ होती हैं दरियाओं के करीब। उन मशकों के हवाले से क्या तफसीलात हैं, क्या क्या प्रोसेस थे जिनको फॉलो किया गया, SOPs कौन से, और इस दफ़ा चूँकि 35 से ज़्यादा इम्कानात हैं तो इस दफ़ा क्या ख़ास तैयारियाँ की गई हैं? ये वजह फरमाया क्योंकि ये मॉक एक्सरसाइजेज जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, और हमने तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में पहली मॉक एक्सरसाइज मई के महीने में की, दूसरी मॉक एक्सरसाइज जून के महीने सही सही। इरफान अली काठिया में साहब कंप्लीट हमारे हो साथ। चुकी है। मेरी इस मॉक एक्सरसाइज से जो मेन मॉक एक्सरसाइज का जो मेन तकाजा होता है, या जो मेन वो यही है कि जो प्रिपेयर्डनेस लेवल्स हैं उनको चेक कर लिया जाए, और खास तौर पे जो आपका मशीनरी एंड ऑपरेटर्स हैं, जिसमें बोर्ड्स हैं, OBMs हैं, और जिसमें बाकी वो तमाम इक्विपमेंट जो फ्लड फाइटिंग में काम आना है, उस तमाम की प्रिपेयर्डनेस वो चेक हो जाती है। और इसके साथ साथ ह्यूमन रिसोर्स जितना है, ह्यूमन रिसोर्स भी उसकी प्रिपेयर्डनेस, उसकी कैपेसिटी बिल्डिंग, वो हम इन मॉक एक्सरसाइजेज के थ्रू करते हैं। दूसरा जो रेन्स हैं और अर्बन फ्लडिंग है, इस फिनोमेना के लिए चंद चीजें जो मजीद जरूरी हैं कि रिवराइन फ्लड को भी मद्देनजर रखते हुए जो आपके प्रोटेक्टिव बंड्स हैं उनका प्रॉपरली विजिट, उनकी स्ट्रेंथनिंग, कुछ ऐसे ब्रिजेस जो पिछले 2022 के सैलाब में या 23 के सैलाब में सतलुज में, और खासतौर पे DG खान और राजनपुर के इलाके में हिल टॉरेंट्स के नुकसानात के सबब वो पेश आए, उन सबको हमने ना सिर्फ महकमा इरिगेशन पंजाब ने ना सिर्फ उन ब्रीचेस को प्लग इन कर लिया है, बल्कि हम खुदा न खास्ता इस तरह की किसी इस दफा इवेंचुअलिटी के लिए पूरी तरह से तैयार हैं इंशाल्लाह। सही सही। इरफान अली साहब, जिस तरह आपने कहा कि प्रिपेयर्डनेस का काम जो है वो किया जा रहा है, और ख़ास तौर पे जब हम देख रहे हैं कि इट्स अनअवॉइडेबल, क्लाइमेट चेंज है, अनअवॉइडेबल है, इसके लिए हमने देखा कि चीन के ताउन से भी जिनकाओ टेक्नोलॉजी का जो है पाकिस्तान में इनिशिएटिव लिया गया है ताकि ये जो बंद टूट जाते हैं, नहरें टूट जाती हैं, इस तरह का सेटअप कुछ ना हो। इसके साथ साथ जब 2022 के फ्लड्स आए तो उसमें हमने देखा कि ब्यूरोक्रेसी बहुत ज़्यादा मुतहरिक थी, और वो लोगों को प्रॉपरली जो है वो गाइड कर रही थी कि एवैक्यूएट करें। इस हवाले से ब्यूरोक्रेसी को और ख़ास तौर पे ऐसी टेक्नोलॉजी की इंक्लूजन को आप कैसे देखते हैं? लास्ट टाइम 2022 में जो मेन हमारे पास पंजाब में फिनोमेना था, दैट वाज हिल टॉरेंट्स इन DG खान एंड राजनपुर। वहां पे टोटल 13 हिल टॉरेंट्स हैं, कि जो हिल टॉरेंट का फिनोमेना ऐसा है कि इसमें आपको रिस्पांस टाइम बहुत कम होता है, और आपको द मोमेंट कोहे सलमान पे बारिश हुई, उसने दैट ट्रांसफॉर्म्ड इनटू हिल टॉरेंट, और वो अगले डायरेक्टर जनरल PDMA पंजाब इरफान अली करके काठिया उससे साहब हमारे आवाम साथ को मौजूद परेशानी का हैं। सामना। जी काठिया साहब कंटिन्यू कीजिएगा प्लीज़। फिनोमेना में वो देन एंड देयर आपको 24 आवर्स में वो नुकसानात करके वो पानी वहां से गुजर जाता है। तो लास्ट टाइम भी DG खान और राजनपुर में ये मसाइल का हमें सामना रहा, जिसमें गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने भरपूर कोशिश की और चीजों को मिटिगेट किया। इस दफा हमने जो बेहतर चीजें की हैं वो ये है कि एक तो वो हिल टॉरेंट्स के नतीजा में होने वाले जितने भी ब्रीचेस थे जो एग्रीकल्चर इरिगेशन स्ट्रक्चर में, वो तमाम ब्रीचेस प्लग इन कर लिए गए हैं। दूसरा, DG खान और राजनपुर को खास तौर पे फोकस करके इनके एवैक्यूएशन प्लान्स, क्योंकि टाइम इसमें रिस्पांस टाइम बहुत कम होता है, तो एवैक्यूएशन प्लान्स, एवैक्यूएशन ड्रिल्स, ये सारी चीजें टू दी विलेज लेवल वो इस दफा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन डिप्टी कमिश्नर्स के साथ वो हमने इंश्योर कर ली है कि अब हमारे विलेज लेवल तक पता है कि कौन सी इवैक्यूएशन कमेटी होगी, उसमें हुकूमती नुमाइंदे कौन से हैं, उसमें जो लोकल इमाम मस्जिद और लोकल बाकी जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो कौन से होंगे, और इन्होंने नजदीकी किस रिलीफ कैंप में और किस गवर्नमेंट की फैसिलिटी में जाना है, और उनके लिए क्या सहूलियात वहां मौजूद है, और उनके जानवरों और लाइफ स्टॉक के लिए क्या सहूलियात मौजूद है, जिसमें वैक्सीनेशन, फॉर्डर की अरेंजमेंट और बाकी चीजें वो सारी शामिल है। तो इंशाल्लाह प्लानिंग और प्रिपेयर्डनेस को खास तौर पे इस पे तवज्जो दी गई है, और इंशाल्लाह अगर खुदा ने चाहा तो इस किस्म की किसी इवेंचुअलिटी में पंजाब गवर्नमेंट वो अपने अवाम को तनहा नहीं छोड़ेगी। इरफान अली काठिया साहब, हमारा सबसे बड़ा मसला ख़ास तौर पर अगर मानसून की बारिशें हों या रिवराइन फ्लड की बात की जाए तो दरिया सतलुज और दरिया रावी, ये तो ऐसे दरिया हैं जहाँ पर लोगों ने आबादियाँ बना ली हैं दरिया की जगह पर, वहाँ पर फसलें काश्त की हैं, वहाँ पर उन्होंने माल मवेशी खड़े कर रखे हैं।
ان کو وہاں سے ایویکویٹ کرنا ایک چیلنج ہوتا ہے. ہم نے دیکھا 2022 میں بھی کافی ذرا مشکل تھا, کافی ذرا نیگوسیشنز کرنا پڑی, لوگوں کو سخت ایکشن بھی لینا پڑا. 2024 میں اب اس سال پری مونسون کے موسم میں لوگوں سے بات چیت ہوئی ہے, ان کو ایویکویٹ کرنا نسبتاً آسان ہے, اس کے لیے کیا پروسیس اپنایا گیا؟ اور ستلج ہمارے دو ایسے ریورز ہیں جن پہ جو فلڈ کا فینومینا ہے یہ کوئی بہت زیادہ فریکوینٹ فینومینا نہیں. ہمارا جو مین چیلنج رہتا ہے وہ انڈس پہ ہے اور جہلم اور چناب پہ زیادہ چیلنج رہتا ہے. لیکن پچھلے سال بالکل جو انڈین پنجاب ہے وہاں سے پانی آیا اور ستلج میں پہلی دفعہ ہمارے پاس ایک مناسب ریلا وہ پانی کا داخل ہوا. لیکن اس سے بھی سیالکوٹ اپنا قصور ڈسٹرکٹ ہمارا جو وہ مین متاثر رہا, اور اس کے بھی وہ لوگ جو فلڈ پلین میں جو ریور بیڈ ہے اس کے اندر خاص طور پہ جو دیہات اور اس سے ملحقہ جو ہمارے معاوضہ جات تھے وہ اس سے افیکٹ ہوئے. اور ادروائز آپ نے دیکھا ہو تو راوی میں آفٹر 1988 کوئی بڑا فلڈ ایز سچ نہیں آیا, اور راوی کی یہی پرابلم ہے کہ اب اس کا تو گراؤنڈ واٹر ریچارج کے لیے اور اوور آل ایکوافر کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس میں کوئی منیمم ڈسچارج وہ ہمارا رہے. تو لیکن آپ نے جیسے کہا لاسٹ ٹائم بھی ستلج اور ضلع قصور اور باقی آگے ملکہ ضلعوں سے تقریباً 4 لاکھ لوگوں کو دریا کے بیڈ سے وہ نکال کے محفوظ مقامات تک پہنچایا گیا. اور اس دفعہ بھی تمام کنٹیجنسی پلاننگ, ایویکویشن پلانز ان دونوں دریاؤں پہ بھی, دریائے راوی پہ اور دریائے ستلج پہ, وہ پوری طرح سے تیار ہیں, اور انشاءاللہ تعالی اس طرح کی کسی بھی ایونچویلٹی سے پوری بھرپور طریقے سے نپٹا جائے گا. جی تھینک یو. صحیح بہت شکریہ. عرفان علی کاٹھیا صاحب ہمارے ساتھ ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم میں عرفان علی کاٹھیا صاحب موجود تھے. موسم کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جب بھی ہم بات کرتے ہیں پری مونسون کنڈیشن سٹارٹ ہو گئی ہے پاکستان میں, اس حوالے سے پنجاب کی کیا پریپیئرنیس ہے, کیا تیاریاں ہیں, کیونکہ ہم نے دیکھا رضوان جب 2022 کے فلڈز آئے تو اس کے بعد سے اس پر زیادہ کام کرنا شروع کر دیا گیا, خاص طور پہ جس طرح آپ نے بات کی کہ بینکس وغیرہ پہ جہاں پہ آبادی ہے وہاں پہ الاؤڈ نہیں ہے, پھر بھی اللیگلی لوگوں نے کنسٹرکشنز کی ہیں ان کو روکا گیا, اور obviously وہ ڈی کنسٹرکٹ تو فلڈ نے کر ہی دیا تھا. لیکن یہ ہمارے لیے بھی بہت بڑا سبق ہے, ہم نے بھی ان چیزوں سے سبق حاصل کرنا ہے کہ we should not go against the nature. سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اگر کوئی ادارہ آپ کی مدد کرنے کے لیے آ رہا ہے تو وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ کی بہتری چاہتے ہیں, آپ کی سیفٹی چاہتے ہیں, ان کو ریزسٹ کر کے ان کے مسائل میں اضافہ نہ کریں تاکہ آپ کے لیے مسائل نہ بنیں. ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ صرف اس لیے وہاں سے جانا نہیں چاہتے کہ ان کو لگتا ہے کہ شاید ان کو ہمیشہ کے لیے منتقل کر دیا جائے گا, ان کے مال مویشی جو ہیں وہ متاثر ہوں گے. بہرحال جی آگے بڑھتے ہیں. کل ایک بڑا زبردست سیمینار ہوا اور ہم دیکھتے ہیں کہ حقوق نسواں کے حوالے سے مختلف اقدامات کیے جا رہے ہیں, اور ایک سلسلہ ہے سیمینار کا جو منعقد کیا جا رہا ہے. ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے جو خواتین کردار ادا کر رہی ہیں اس حوالے سے کمیشن اور سیمینار منعقد کیا گیا, اور اب قانونی اصلاحات کے حوالے سے قانونی اصلاحات ہے اس حوالے سے بھی اس پر بات ہوئی. قاضی امداد کی رپورٹ ہے, آئیے دیکھتے ہیں. قومی کمیشن برائے وقار نسواں NCSW نے اپنی مشاورتی کانفرنس سیریز اگلا افق کے عنوان سے شروع کی. قانونی اصلاحات کے حوالے سے مشاورتی سیشن میں ملک بھر سے ماہرین اکٹھے ہوئے. NCSW کی چیئرپرسن نیلوفر بختیار نے پاکستان میں خواتین کو درپیش سنگین قانونی مسائل کو حل کرنے کی فوری ضرورت کو اجاگر کرتے ہوئے سیشن کا آغاز کیا. Educate the public on required cultural changes. Emphasize that refusing women's inheritance is a crime and teach women their rights, integrating this into the curriculum. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے خواتین کے حقوق کی وکالت میں NCSW کی انتھک کوششوں کو سراہتے ہوئے کچھ یوں کہا. میری کوئی 4 میٹنگز ہوئی ہیں اس پہ آپ کے ڈفرینٹ سیکٹس کے ساتھ, انہوں نے جو تجاویز دی ہیں وہ زیر غور ہیں. There must be one unified code catering for all sects, religions. This should be for the people of Pakistan. معروف کارکن مختارہ مائی, ASP شہر بانو نقوی, UNFP کے نمائندہ برائے پاکستان ڈاکٹر لوئے شبانہ اور ڈائریکٹر فار انٹرنیشنل نارکوٹکس اینڈ لا انفورسمنٹ سیکشن نے کلیدی تقریریں کی. کوششوں میں جائیداد کے ریکارڈ کو ڈیجیٹائز کرنا اور خواتین کے املاک کے حقوق کے لیے قانونی دستاویزات تک رسائی کو آسان بنانا شامل ہے.
पाकिस्तानी मुआशरे में ख़वातीन को कानून से मुतालिक आगही और उनको दरपेश मुख्तलिफ कानूनी चैलेंजेस के तदारुक के लिए ऐसी तकारीब एक संग मील की हैसियत रखती हैं, जो कि NCSW का एक लायक तहसीन इक़दाम है। काज़ी इमदाद, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। जी जनाब, हकूक़ निस्वा के हवाले से ये जो 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस हुई, इस पे आपने काज़ी इमदाद की रिपोर्ट देखी। अब प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं, जिससे ख़वातीन भी तरक्की करती हैं, मर्द हज़रात भी तरक्की करते हैं, मुल्क भी तरक्की करता है, और वो है मईशत। और इस पर हमने पहले भी बहुत ज़्यादा बात की। प्री इलेक्शंस भी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो थी पाकिस्तान की इकॉनमी को स्टेबलाइज़ करने के हवाले से बात कर रही थी। पोस्ट इलेक्शंस जो नई गवर्नमेंट बनी, उनका भी मेन फोकस पाकिस्तान की इकॉनमी को स्ट्रॉन्ग करना था। और इस हवाले से हमने देखा कि चाहे चीन हो, चाहे UAE हो, चाहे दीगर ममालिक हो, उनके साथ कोलैबोरेशंस के साथ काम किया गया। सेंट्रल एशियन स्टेट्स को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस इस हवाले से भी दी गई, क्योंकि हम देखते हैं कि पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, और ख़ास तौर पे कुछ हमारे जो पुराने प्रोजेक्ट्स थे उनको दोबारा से स्टार्ट भी किया गया। अब इस हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमत की जो आवाम दोस्त और कारोबार दोस्त पॉलिसीज़ हैं, पाकिस्तान एक फ्रेंडली इन्वेस्टमेंट स्टेट है, उसके दूसरे जो ममालिक हैं उनकी इन्वेस्टमेंट्स पाकिस्तान आ रही है। पाकिस्तान में इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है वो बहाल हो रहा है। और आज़रबाईजान के साथ तजारती शराकतदारी, मौशी और सरमायाकारी के शोबों में ताउन को मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए जामे लाया अमल तश्कील दिया जाएगा। इस्लामाबाद में इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान वस्ती एशियाई रियासतों के लिए समंदर तक कुदरती राहदारी फराहम करता है। आज़रबाईजान के साथ तजारती हजम में इजाफे के लिए हिकमत अमली मुरतब की जाएगी। और इस मौके पर वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग भी दी गई। जो तरजीही तिजारती मुआहिदा है उस पर बातचीत जारी है। आज़रबाईजान के साथ तवानाई के शोबे में ताउन की वसी इस्तेदाद मौजूद है। पाकिस्तान की इक़्तिसादी और माशरती सूरत हाल, माशी सूरत हाल के हवाले से हम देखते हैं बेहतरी की जानिब गामज़न है, और उसमें पाकिस्तान में सरमायाकारी हो, SIFC हो, और जो इंडिकेटर्स हैं वहाँ पर जो इशारे हैं वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान की माशी सूरत हाल के हवाले से, पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल के हवाले से, हुकूमत की पॉलिसीज़ के हवाले से सरमायाकार किस कदर एतमाद का इजहार कर रहे हैं। और वन ऑफ इंडिकेटर्स इज़ स्टॉक एक्सचेंज। तो स्टॉक एक्सचेंज में जो बेहतरी है वो भी सबके सामने है। 78,000 से ज़्यादा पर ट्रेड कर रहा है, और 100 इंडेक्स में कल भी 252 पॉइंट्स का इजाफा हुआ। और पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट में बिजनेसमैन क्या सोच रहे हैं, इन्वेस्टर्स क्या सोच रहे हैं, इसी हवाले से हम बिजनेसमैन से बात करते हैं, डायरेक्टर स्टॉक एक्सचेंज से बात करते हैं। बिल्कुल जनाब, हमारे साथ प्रोग्राम में डायरेक्टर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज मौजूद हैं, बिजनेसमैन भी हैं, अहमद चनाई साहब। अहमद साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आपसे सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि इस पे हमने ये भी देखा कि कुछ इकोनॉमिस्ट्स का ये कहना है कि स्टॉक एक्सचेंज मुल्क की तरक्की का इंडिकेटर नहीं है, कुछ का कहना है कि ये इंडिकेटर है। अगर ये इंडिकेटर है तो ये किस तरह इंडिकेटर है? आवाज़ बंद हो गई, आवाज़ बंद हो गई। अहमद चराय साहब, आप हमें सुन सकते हैं? जी मेरी आवाज़ आ रही है? जी मैं आपको सुन सकता हूँ। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, और आपसे ये जानना चाहेंगे कि मुल्क की तरक्की में स्टॉक एक्सचेंज कितनी ज़्यादा अहमियत का हामिल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए मैं इस बात को बिल्कुल नहीं मानता कि स्टॉक एक्सचेंज का जो है इंडेक्स वो मुल्क की तरक्की का बैरोमीटर नहीं है। ये बिल्कुल है, और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि मुल्क में अच्छी माशी सूरत हाल हो, मुल्क में जो है वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट हो, तो स्टॉक एक्सचेंज हमेशा फलता फूलता है। अगर गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ जो हैं वो सरमायाकारी के ख़िलाफ़ हों, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ जो हैं वो कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर ना फराहम करती हों, तो फिर तो आप स्टॉक एक्सचेंज जो है वो इतनी अच्छी तरीके से तरक्की नहीं कर सकता। आज जो स्टेटस हम देख रहे हैं स्टॉक एक्सचेंज के अंदर, उसमें दो चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं। एक तो ट्रस्ट लेवल जिसका डेफिसिट था वो दोबारा वापस आ रहा है, बड़ी तेज़ी से वापस आ रहा है, और जो बाकी मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट पॉलिसीज़ हैं उसके ऊपर जो इंडस्ट्रीज़ के रिज़ल्ट्स आ रहे हैं, अभी जो रिज़ल्ट्स आ रहे हैं वो रिज़ल्ट्स बहुत अच्छे आ रहे हैं। जो फाइनेंशियल रिज़ल्ट्स हैं कंपनियों के, वो ये साबित कर रहे हैं कि इन कंपनीज़ ने जो है गवर्नमेंट की अच्छी पॉलिसीज़ की वजह से अच्छा मुनाफा कमाया, और इसकी वजह से कंपनी की जो है वो बैलेंस शीट हेल्थी पोजीशन दिखा रही है। जहाँ कंपनी की बैलेंस शीट हेल्थी पोजीशन दिखा रही होती है वहाँ पर जो है वो स्टॉक मार्केट हमेशा जो है वो अपिश बुलिश जा रहा होता है। तो ये आजकल मैं ये समझता हूँ कि जितनी भी लिस्टेड कंपनीज़ हैं
ख़ास طور پہ بلو چپس، ان کی جو گورنمنٹ پالیسیز ہیں اس کی وجہ سے انہوں نے پچھلے سال بھی اچھا منافع کمایا اور آگے بھی پروڈکشنز جو ہیں وہ ان کی اچھی ہیں. یہ دونوں ٹو سائیڈڈ ہوتا ہے، ایک تو پچھلے سال کا اور ایک اگلے سال کا فورکاسٹ. تو یہ دونوں فورکاسٹ جو ہیں وہ ٹھیک جا رہے ہیں اور اس کی وجہ سے اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ ایک کافی ہیلدی پوزیشن میں نظر آ رہا ہے. لوگوں کا اعتماد گورنمنٹ کی طرف زیادہ بھی اس لیے اب نظر آ رہا ہے کہ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ باہر سے بڑی سرمایہ کاری جو ہے وہ پاکستان میں آ رہی ہے. ابھی آپ نے آذربائیجان کا ذکر کیا، دوسرے کنٹریز کا ذکر کیا، ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں چائنا ہمارا بہت ہی امپورٹنٹ اکنامک پارٹنر ہے. چائنا کی جو ریسنٹ وزٹس ہیں پاکستان کے اور پھر چائنیز ٹاپ جو اہلکار ہیں ان کے پاکستان کے وزٹس اور اس کے بعد تمام لوگوں کا بالمشمول میں سمجھتا ہوں اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا اس بات کا ثبوت ہے کہ ہم سارے اکنامک پالیسیز کی طرف جب دیکھتے ہیں تو سارے ایک پیج کے اوپر ہیں اور ہم نے یہ ایشورنس دلوایا ہے اپنے ٹریڈنگ پارٹنرز کو کہ جی ملک میں سیاسی صورتحال اپنی جگہ پر، لیکن جہاں معاشی صورتحال کی ہم بات کرتے ہیں اس میں ہم تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ ایک پیج پر ہیں، تمام سرمایہ کاری کو ویلکم کرتے ہیں اور ہر قسم کی فیسیلیٹیشن جو ہے وہ بیرونی سرمایہ کاروں کو ہم پاکستان میں دیں گے. یہی وہ وجہ ہے کہ جس کی بنا پر اسٹاک ایکسچینج کا انڈیکس جو ہے وہ اچھا ترقی کر رہا ہے. دیکھیں سب سے بڑا جو امپیڈیمنٹ اس وقت نظر آ رہا ہے وہ ہمارے جو یوٹیلیٹی چارجز ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، جس کو ابھی ایڈریس کیا ہے پرائم منسٹر صاحب نے 10 روپے کچھ پیسے کا جو ہے وہ امیڈیٹ ریلیف دیا ہے اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ انڈسٹریز کو ایک اچھا ریلیف ملے گا. جہاں کنڈیوسو ایٹماسفیئر ہو جائے، جہاں گورنمنٹ کا پورا کوآپریشن شامل ہو جائے، جہاں گورنمنٹ کے تمام سٹیک ہولڈرز چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے جوڈیشری ہو، چاہے بیوروکریسی ہو، چاہے پولیٹیشنز ہو، جہاں سب مل کر معاشی ترقی کے لیے ایک پیج پر بیٹھتے ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ملک پھر ترقی ہی انشاءاللہ کرے گا. تو پاکستان میں بجٹ کے حوالے سے جتنی مشکلات تھیں اور نظر آ رہی تھیں ان سب کو ایک ایک کر کے ایڈریس کرنے کی بات کی جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک اچھی بات ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کو کانفرنس میں لیا جا رہا ہے، بالخصوص بزنس کمیونٹی کو. ان کے ساتھ فائنانس منسٹر جی مذاکرات کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر سارے لوگ بیٹھ کر جو ہے وہ اس مسئلے کا حل تلاش کر رہے ہیں. دیکھیں ایک بات بالکل واضح ہے کہ جہاں آپ 9.5 ٹریلین سے 13.5 ٹریلین پہ جا رہے ہوں اور 38% کا جو ہے وہ آمدن میں اضافہ کرنے کی بات کر رہے ہوں، وہاں آپ کو بہت ساری جگہوں پہ ٹیکسیشن کو ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پہ ٹیکسز کم ہیں ان کو جو ہے وہ بڑھایا جا رہا ہے، جہاں پہ ٹیکسز بالکل نہیں ہیں وہاں پہ ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں، اور جہاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹیکسز انجسٹ ہیں، ڈیو ہیں، ان کو جو ہے وہ پھر ایڈریس کر کے گورنمنٹ جو ہے وہ پچھلے دنوں جو ہے وہ مختلف ریزولوشنز لا رہی تھی اسمبلی میں. کل بھی کچھ چیزوں میں جو ہے وہ ریلیف دیا گیا ہے، بالخصوص ایکسپورٹ میں ESR کے معاملے میں. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو بیک وقت ہو رہی ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ 30 جون کو انشاءاللہ یہ بجٹ پاس ہو جائے گا اور اس میں جو انوملیز ہیں، جو ایشوز ہیں وہ سارے انشاءاللہ ایڈریس ہو جائیں گے. بالکل صحیح کہا آپ نے احمد چنائے صاحب. جو ایڈریس کرنا ہے اس کے لیے حکومت نے اوپن فورم بھی رکھا ہے کہ آپ تجاویز دیں، ان تجاویز کو شامل کیا جائے گا. ہم دیکھتے ہیں سینٹ کی تجاویز کو بھی شامل کیا گیا ہے بجٹ میں اور پھر اس سے قبل سٹیک ہولڈر سے ملاقاتیں ہوئی اور ان کی گفتگو سے بھی بہت ساری چیزیں اس بجٹ میں شامل کی گئی ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں اسٹاک مارکیٹ میں اب زیادہ تر لارج سکیل مینوفیکچررز یا بڑے بزنسز جو ہیں فلرش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پاکستان میں اس ایک ٹرینڈ بھی ہے، حکومت بھی سپورٹ کر رہی ہے اور پوری دنیا میں سٹارٹ اپس کا، انیشیٹیوز کا، اسمال اینڈ میڈیم انڈسٹری کے حوالے سے کافی زیادہ ٹرینڈ نظر آ رہا ہے. اس حوالے سے آپ بتائیے گا کہ کتنا انکلوسیو ہو سکتا ہے ہماری معیشت کی بہتری کے لیے؟ دیکھیں ہمیشہ جہاں کاروبار ہوتا ہے، جہاں انڈسٹریز لگتی ہیں وہ اکنامیز آف سکیلز کی بات کی جاتی ہیں. کچھ ایسے انڈسٹریز ہیں کہ جہاں پر لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہی فیزیبل ہے اور وہاں پہ اکنامیز آف سکیل جو ہیں وہ لارج سکیل مینوفیکچرنگ میں آ جاتی ہیں. اسمال اور میڈیم انٹرپرائز کی بات ہے تو جو بزنسز اس زمرے میں آتے ہیں اور جہاں پر گورنمنٹ کی فیسیلیٹیشن ہو سکتی ہے اور اس میں لارج سکیل انڈسٹری کی ضرورت نہیں ہوتی یا لارج سکیل مینوفیکچرنگ کی ضرورت نہیں ہوتی، وہاں پر یہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز جو ہیں وہ اپنا ایک بہت اچھا رول ادا کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ لارج سکیل انڈسٹریز کی جو سکسیس ہے
وہ صرف اور صرف اسمال اینڈ میڈیم سائز انڈسٹریز کی وجہ سے ہے کہ نہ صرف ان کو وہ را مٹیریل فراہم کرتی ہیں، وہ ان کو ان کے اسپیئرس فراہم کرتے ہیں، وہ ان کے بیک اپ مٹیریل دیتے ہیں، اور اسی بنا پر جو ہے وہ لارج اسکیل انڈسٹریز جو ہیں وہ مین اسٹریم میں اچھا کردار ادا کرتی ہیں۔ یہ لارج اینڈ اسمال اینڈ میڈیم سائز انڈسٹریز کا ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک کنٹریبیوشن ہے، جس کی وجہ سے آپ اسٹاک ایکسچینج میں جو لارج اسکیل انڈسٹریز ہیں ان کا ایک بہت بڑا نہ صرف انفلکس دیکھ رہے ہیں بلکہ ساتھ ساتھ ان کے جو ریونیوز ہیں اس میں بہت بڑا اضافہ ہوا ہے۔ آپ جتنی بھی لارج اسکیل انڈسٹریز دیکھ لیں، بالخصوص اسٹاک ایکسچینج میں جو لسٹڈ کمپنیز ہیں، ان کے اگر آپ پروفٹس دیکھ لیں تو وہ ہر سال جو ہے وہ پروگریسو ہی ہیں، ان کی کوئی نیگیٹیوٹی نظر نہیں آتی۔ تو جہاں پروگریسو پروفٹس ہوں، جہاں پر ریٹین ارننگز زیادہ آ رہی ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف کیپٹل ارننگز ہوگی بلکہ ڈویڈنڈ ارننگز بھی کافی آئیں گی آنے والے سالوں میں۔ تو اسٹاک ایکسچینج بائی اینڈ لارج آگے اسی لارج اسکیل انڈسٹریز کی طرف کی وجہ سے، اور ساتھ ساتھ لارج اسکیل انڈسٹریز کو جو اسمال اور میڈیم سائز انڈسٹریز کا پاکستان میں بیک اپ موجود ہے یا اس کا پلان موجود ہے یا اس کی سپورٹ موجود ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے آنے والے دن جو ہیں وہ ملک کی معیشت کے لیے بھی اچھا کردار ادا کریں گے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج بھی جو ہے 6 مہینے کے اندر 40,000 سے 80,000 کے انڈیکس پہ آ جاتا ہے، تو یہ کوئی انہونی بات نہیں ہو رہی، یہ کوئی راتوں رات نہیں ہوا، اس کے پیچھے ایک محنت ہے، اور اس محنت کو جو ہے وہ کیپٹلائز کیا گیا ہے، اور جب کیپٹلائزیشن ہو گئی اور پوری دنیا پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تعریف کر رہی ہے کہ سب سے پروگریسو مارکیٹ ہے، سب سے اچھی مارکیٹ ہے، اور اب آپ یہ دیکھ لیں کہ فورن انفلکس بھی جو ہے وہ اسٹاک ایکسچینج میں جو ہے وہ آہستہ آہستہ آ رہا ہے۔ روز کی بنیاد پہ دیکھ لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بیرونی سرمایہ کاری جو ہے وہ اسٹاک ایکسچینج میں بڑھ رہی ہے، اور جب اسٹاک ایکسچینج میں بڑھ رہی ہے تو میں سمجھتا ہوں پورے ملک میں بڑھ رہی ہے، اور اسی وجہ سے سرمایہ دار جو ہیں بیرون ملک کے اب جوک در جوک پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، پاکستان کی طرف آ رہے ہیں۔ وہاں باہر بھی ایمبیسیز میں ان سرمایہ داروں کی بات چیت ہو رہی ہے، یہاں بھی SIFC کے توسط سے جو ہے ان کو نہ صرف فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے بلکہ 5-7 کور انڈسٹریز ہیں جن کی طرف بہت زیادہ توجہ دی جا رہی ہے، جن میں IT بھی موجود ہے، فیول اینڈ پاور بھی موجود ہے، 3 اور انڈسٹریز بھی موجود ہیں۔ یہ ساری انڈسٹریز جو ہیں ان کا ایک بہت بڑا اسکوپ پاکستان میں ہے، مائنز اینڈ منرلز اپنی جگہ پر ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دن جو ہیں جس میں ہم مائنز اینڈ منرلز کی بھی بات کرتے ہیں، ایگریکلچر کی بھی بات کرتے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے پاکستان میں۔ جب یہ ڈیولپمنٹ ہوگی، اور پھر دوسرا ایک اطلاع یہ آ رہی ہے کہ چائنا بھی اپنی انڈسٹریز کو جو ہے وہ پاکستان ریلوکیٹ کرنے کی بات کر رہا ہے، پاکستان سے ایکسپورٹ کرنے کی بات کر رہا ہے، تو کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ہے اس وقت پاکستان میں، کوئی نہ کوئی تو ایسی فیسیلیٹیشن ہے، اور کوئی نہ کوئی تو ایسی ایشورنس ہے گورنمنٹ کی طرف سے کہ جہاں پر بیرونی سرمایہ کار پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے، پاکستان سے بات چیت کر رہا ہے، اور پاکستان کے جو ریسورسز ہیں ان کو ٹیپ کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ آج اگر وافر بجلی پاکستان میں موجود ہے تو اس کی ڈسٹریبیوشن چینل کے لیے جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ ڈسٹریبیوشن چینل جو ہے وہ بڑھ جائیں، اور ڈسٹریبیوشن چینل بڑھیں گے تو انڈسٹریز پہ ایکول ڈسٹریبیوشن آئے گا، ریسیڈنشل پہ ایکول ڈسٹریبیوشن آئے گا، اور یہ لوڈ شیڈنگ کا میننس ہے اس سے بھی انشاءاللہ نہ صرف عوام کو بلکہ ہماری ساری انڈسٹریز کو جو ہے وہ نجات مل سکتی ہے۔ صحیح۔ احمد صاحب، آپ بزنس مین بھی ہیں، میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ ہم نے جب دیکھا الیکشن سے پہلے بھی PMLN کی جو قیادت تھی، انہوں نے مختلف چیمبرز کے جو ریپرزنٹیٹیوز تھے ان سے ملاقات کی، ان سے ان کے مسائل پوچھے، اس کے بعد بھی جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بزنس مین کے لیے ایک انکلوسیو انوائرمنٹ کریٹ کی جا رہی ہے، جس طرح آپ نے بھی کہا کہ انویسٹرز کا رجحان پاکستانی مارکیٹس میں بڑھ رہا ہے۔ اب اس کو مزید بہتر بنانے کے لیے یا جو پالیسیز حکومت نے سٹارٹ کر دی ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ بزنس کمیونٹی کے لیے اوبیسلی وہ جاب جنریشن کے لیے، امپلائمنٹ جنریشن کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، تو اس میں سسٹینیبلٹی کتنی زیادہ ضروری ہے، اور ان مثبت پالیسیز کی وجہ سے کیا بہتری آئی ہے پاکستان کی بزنس میں؟ دیکھیں، یہ ایک سب سے اچھی بات ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ ڈائیلاگ پر بھروسہ کر رہی ہے، اور یہ ڈائیلاگ بزنس کمیونٹی سے ہر سطح پہ چل رہے ہیں۔ میں نے فیڈریشن کو ریپرزینٹ کیا ہے FPCCI کو مختلف فورمز کے اوپر، اور کل بھی ہماری صبح میٹنگ تھی فائنانس منسٹر کے ساتھ، تو ایک بڑا مثبت رویہ سامنے آیا کہ انہوں نے 2 باتیں کہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو ریونیو کی ضرورت ہے، ہمیں 38-39% ریونیو بڑھانا ہے، دوسری طرف ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ بزنسز کو جو ہے وہ فلرش کروائیں، ان کو فلرش کروانے کے لیے جو امپیڈیمنٹس ہیں اس کو ہم دور کرنے کی بات کریں۔ یہ
ٹو وے سچویشن ہے. جہاں گورنمنٹ کچھ مانگ رہی ہے وہاں گورنمنٹ کچھ دینے کی بھی بات کر رہی ہے. اسی طرح بزنس کمیونٹی اگر کچھ لینے کی بات کر رہی ہے تو گورنمنٹ کو پے بیک کرنے کی بھی بات کر رہی ہے. تو اگر یہ ٹو وے سچویشن ہو اور ڈائیلاگ کے ذریعے, بات چیت کے ذریعے, مفاہمت کے ذریعے جو ہے وہ مسائل کو حل کیا جائے اور اس بات کو ریئلائز کیا جائے کہ دیکھیں ایک ڈیفیسٹ بجٹ میں ہمیں گورنمنٹ کو بھی چلانا ہے, ہمیں گورنمنٹ امپلائیز کی تنخواہیں بھی دینی ہے, ہمیں ڈیفنس ایکسپینڈیچر بھی کرنے ہیں, ہم نے ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر بھی کرنے ہیں اور ہم نے بزنس فیسیلیٹیشن ایکسپینڈیچرز بھی کرنے ہیں. تو ان ساروں کے لیے ایک ون ون پوزیشن سب کے لیے ہے کہ انویسٹرز اپنا انویسٹ بھی کریں, اپنا ایک ڈیو پروفٹ بھی کمائیں اور ساتھ میں گورنمنٹ کو بھی کنٹریبیوٹ کریں. دیکھیں یہ اب اس سسٹم میں نہیں ہوگا کہ ہم نان فائلر کی بنا پر یا یہ بہانہ بنا کر کہ جی ہم ٹیکس نہیں دیتے تھے اب کیوں ہم ٹیکس دیں. آج ہمیں گورنمنٹ کو ریونیو میں اپنا کنٹریبیوشن دینا پڑے گا اور اگر یہ کنٹریبیوٹ نہیں کرتے تو پھر آلریڈی جو ٹیکس لوگ ہیں جن کو ٹیکس دے رہے ہیں ان پر زیادہ بوجھ آ جائے گا. تو یہ مساوی بوجھ برداشت کرنے کی بات کی گئی ہے اور اگر مساوی بوجھ برداشت کر لیا گیا تو میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کے لیے بھی ترقی کی بات ہوگی اور ہماری بزنس انوائرمنٹ کے لیے بھی جو ہے وہ ایک بہت بہتری کا سبب بنے گی. پری بجٹ سیمینارز ہوئے تھے, فائنانس منسٹر صاحب آئے تھے اور انہوں نے ایشورنس دی تھی کہ جی میں بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کرنے کی بات کروں گا. اسی فالو اپ میں بجٹ کے بعد مختلف میٹنگز ہوئی ہیں, ہماری FPCCI کی ڈیلیگیشن کی بھی میٹنگ ہوئی ہے جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا اور اس میں ایک بہت ہی مثبت رویہ سامنے آیا ہے. گورنمنٹ کی کوئی ہٹ ڈرمی نہیں سامنے نظر آئی. میں سمجھتا ہوں یہ اچھی بات ہے کہ ہمارے جو مسائل ہیں ان کو گورنمنٹ ریئلائز کرے اور گورنمنٹ جو ہے اس کے جو ایشوز ہیں اس کو بزنس کمیونٹی بھی ایڈریس کرے اپنا ڈیو ٹیکس دے کر. گورنمنٹ یہی چاہتی ہے کہ جو ٹیکس نہیں دیتے وہ ٹیکس میں اپنا کنٹریبیوشن ضرور دیں اور عام لوگ جو ہیں بالخصوص میں سمجھتا ہوں جو نوکری پیشہ لوگ ہیں ان پر کم سے کم جو ہے وہ بوجھ ڈلے. احمد چنائے صاحب, حکومتی پالیسیز کی آپ نے بات کی اور جو گفتگو کی بات ہوئی, ڈائیلاگ کی بات ہوئی, ہم دیکھتے ہیں جہاں موقع ملتا ہے, جہاں اسپیس بنتا ہے وہیں پر فوراً سے پہلے ریلیف فراہم کر دیا جاتا ہے اور خاص طور پر جو ہمارے بزنس مین ہیں, ہمارے سرمایہ کار ہیں, انویسٹرز ہیں, ٹریڈرز ہیں, ان کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ہوں, انفلیشن کی کمی ہو یا پھر پالیسی ریٹ میں کمی ہو, یہ تمام تر اقدامات, اس کا ٹریکل ڈاؤن ایفیکٹ یہ کتنی دیر میں آتا ہے اور یہ کتنا ہیلدی کمپٹیشن کریٹ کرتا ہے جب ہم عالمی سطح پر ایکسپورٹس کی بات کرتے ہیں؟ تو دیکھیں پاکستان کی جو واحد سروائیول ہے وہ ایکسپورٹس ہیں جو ہر آدمی مانتا ہے اور اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے جو پاسبل میجرز ہو سکتے ہیں وہ گورنمنٹ کو کرنے بھی چاہیے اور گورنمنٹ کرنے کی کوشش بھی کرتی ہے اور اس میں بالخصوص IT اس پہ جو ہے وہ بڑی توجہ دی جا رہی ہے. جو SIFC کا قیام ہے اور جو اب اس کو ایک ڈویژن کی شکل دے دی گئی ہے, میں سمجھتا ہوں دس از دا اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن اور ہیڈس آف ٹو دی اسٹیبلشمنٹ. پاکستان آرمی کی میں بات کر رہا ہوں, میں بات کر رہا ہوں ہماری بیوروکریسی کی, میں بات کر رہا ہوں ہمارے پولیٹیشنز کی کہ ہم سب ایک پیج پر بیٹھ کر ہم نے SIFC کو کریٹ کیا اور SIFC کے ذریعے نہ صرف ایکسپورٹس بڑھانے کی بات کی بلکہ ملک میں انڈسٹریلائزیشن کی بات کی, GDP گروتھ کی بات کی. 5 جو سیکٹرز ہیں جن کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ان سیکٹرز پہ جو ہے وہ دن رات کام ہو رہا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ان سیکٹرز پہ کام کر کے نہ صرف پاکستان کی ترقی میں ایک بہترین رول ہوگا اور اس میں جنرل عاصم منیر میں برملا کہوں گا کہ بہت ساری میٹنگز میں وہ خود بیٹھتے ہیں اس ٹاپ لیول پہ اور اس ٹاپ لیول پہ جو ہے وہ ان کا ایک بڑا مثبت کردار ہے اور پھر ساتھ ساتھ انہوں نے تمام بزنس کمیونٹی کو جو ہے وہ ہمیشہ اعتماد میں لیا ہے SIFC بننے کے فوراً بعد بھی اور اس کے بعد وقتاً فوقتاً مختلف اوقات پہ جو ہے وہ میٹنگز جو ہیں وہ ان کے ساتھ چلتی رہی ہیں. پھر جو ان کے نامینیٹڈ فوکل پرسنز ہیں ان کی بھی ابھی 2 روز پہلے FPCCI کے ڈیلیگیشن کے ساتھ میٹنگ ہوئی تھی اور اس میں بھی انہوں نے جو بجٹ کے اوپر ہمارے ایشوز تھے ان کو جو ہے وہ بڑے تحمل کے ساتھ غور کے ساتھ سنا سمجھا اور اس پر فوری عمل درآمد جو ہے وہ اگلے دن سے شروع ہو گیا جہاں ہم نے قومی اسمبلی میں دیکھا کہ مختلف ریلیف میجرز جو ہیں وہ فائنانس منسٹر صاحب نے اناؤنس کیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بائی اینڈ لارج یہ ایک جو نیکسس بنا ہوا ہے
مل کر سارے سٹیک ہولڈرز کا اس نیکسس نے جو ہے وہ آگے بڑھنا ہے اور آگے بڑھ کے جو ہے وہ پاکستان کی ترقی میں ایک بہت بڑا رول ادا کرنا ہے. میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے بالخصوص اس لیول کی بات کروں گا کہ بجٹری میجرز جو ہیں اس میں بجٹ سے پہلے افواہیں پھیلائی گئیں کہ جی فلاں ٹیکس آ رہا ہے, فلاں انڈو ٹیکس آ رہا ہے, ڈیویڈنڈ پہ جو ہے وہ 45% ٹیکس آ جائے گا, جس میں پھر ٹوٹل ٹیکسیشن 91% آ جائے گا. ہم نے میڈیا میں آ کے بالخصوص میں سمجھتا ہوں پی ٹی وی میں اس نے ایک بہت بڑا رول ادا کیا کہ میں نے کئی بار پی ٹی وی میں آ کے لوگوں کو سمجھایا, بتایا کہ یہ چیز پاسبل نہیں ہے, کہ جہاں پاسبل نہ ہو اس قسم کی رومرز آئیں اور اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ 7-8 ہزار پوائنٹ گر جائے اور لوگوں کو لگے کہ جی بجٹ بہت برا آ رہا ہے اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے. تو آج جب میں دیکھتا ہوں تو جب بجٹ آ جاتا ہے تو اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے پازیٹیو بات ہے. کوئی ایسے میجرز نہیں لیے گئے کہ جس میں اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ اس پر تنزلی کا شکار ہو, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ایسے امینڈمنٹس ٹیکسیشن میں کیے گئے بالخصوص میوچل فنڈ کے حوالے سے کہ جس میں اسٹاک ایکسچینج کو آپ نے دیکھا کہ 4-5 روز میں نہ صرف وہ اپنی اوریجنل لیول پہ بحال ہو گیا بلکہ اب اس سے مزید آگے ترقی کر رہا ہے, وہ ہائیسٹ لیب اور ہائیسٹ لیول پہ جا رہا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ویژنری پالیسی ہے گورنمنٹ کی فور سائٹڈنس ہے کہ انہوں نے اس بات کو ریئلائز کیا اور کوئی انڈیو ٹیکس یا جسٹیفائڈ میجرز جو ہیں وہ اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے یا باقی حوالے سے نہیں لیے کہ ملک جو ہے وہ تنزلی کا شکار ہو جائے. صحیح, بہت شکریہ احمد چنائے صاحب. ہمارے ساتھ احمد صاحب موجود تھے جو کہ ڈائریکٹر ہیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے, بزنس مین بھی ہیں, پاکستان میں جو انویسٹرز کا کانفیڈنس بحال ہو رہا ہے اس حوالے سے بات کر رہے تھے, اسٹاک ایکسچینج میں بہتری کے حوالے سے بات کر اور رہے تھے. پاکستان کی اقتصادی صورتحال میں جو بہتری آ رہی ہے یقینی طور پر اس پہ تمام تر فیکٹرز شامل ہوتے ہیں. اس میں جو ہمارا حصہ ہے جسے ہم ٹیکس پے کرنا کہتے ہیں, اپنا ٹیکس ریٹرن جمع کروانا کہتے ہیں, کہ ہم کتنا کما رہے ہیں اور کتنا ادا کر رہے ہیں, اسٹیٹ جو ہمارے لیے سہولیات دے رہی ہے ہم اس کے لیے اپنا حصہ کتنا ڈال رہے ہیں. اوبویسلی اگر روڈ انفراسٹرکچر پر ہم ٹریول کرتے ہیں یا ہاسپٹلس میں جاتے ہیں یا پھر ایون کہ ٹیلی کام نیٹ ورکس کے ذریعے ہم صرف اپنی سم خریدنے کے بعد اپنا موبائل استعمال کریں یا گھروں پر بجلی ہمارے دستیاب ہے, تو اس کے لیے ہمارا ٹیکس ہی ہے جو گورنمنٹ کا ریونیو بنتا ہے اور اسی سے وہ اپنے اخراجات کرتی ہے. اب ہم کچھ بات کریں گے کھیل کی, لیکن کھیل جو ہے ہم پاکستانی کھیل کے حوالے سے تو بات کریں گے کیونکہ پاکستانی, خیر اب کرکٹ کے حوالے سے بات کریں تو پاکستان کرکٹ سے نکل کر بھی کرکٹ میں موجود ہے کیونکہ شائقین بہت ایکسائٹیڈ ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بات ہماری بی ٹیم ہے نا پیرس اولمپکس کے حوالے سے جس کو سٹارٹ ہونے میں 28 دن رہتے ہیں, تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیرس اولمپکس کے حوالے سے جو ہے بڑی ایکسائٹمنٹ بھی ہوتی ہے. اور اس حوالے سے آئیفل ٹاور کے نزدیک جو ہے ایک RC اسٹیڈیم بھی قائم کیا گیا ہے اور اچھی بات ہے, ساتھ میں ہم اولمپکس انجوائے کریں گے, ساتھ میں ورلڈ کپ تو ختم ہو جو گیا ہے وہ نظارے دیکھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیں کہ 6 جون کو تقریب کا افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے اور اس میں فیملیز اور ایتھلیٹس اور ان کے ممبرز وغیرہ ساروں نے شرکت کی ہے. اور یہ جو ہے اس میں دیکھا جائے رضوان تو 206 ممالک جو ہے اس کے ایتھلیٹس آ رہے ہیں, 10,000 سے زائد. جی, اور پاکستان کی نمائندگی بھی ہوگی, ہمارے ایتھلیٹس بھی شرکت کر رہے ہیں. بہت کوئی ہیلدی نمبر نہیں ہے لیکن ایٹ لیسٹ پاکستان کی ریپرزنٹیشن موجود ہے. اب ہم کچھ بات کریں گے کرکٹ کی, اور کرکٹ میں کل 2 سیمی فائنلز کھیلے گئے. ایک سیمی فائنل کا نتیجہ تو آ گیا جب ہم نے پروگرام کا آغاز کیا, اس میں افغانستان 1 سائیڈڈ میچ میں ساؤتھ افریقہ سے ہار گیا. اور کل ہم نے جو دوسرا میچ دیکھا اس میں بھی گو کہ بارش سے متاثرہ میچ تھا, اس کا نتیجہ تھوڑا لیٹ آیا لیکن اس کے باوجود وہ بھی یک طرفہ مقابلہ ہی ثابت ہوا. کہیں پر یہ نہیں لگا کہ انگلینڈ ڈومینیٹ کر رہا ہے یا کمپیٹ کر رہا ہے, انگلینڈ انڈیا کو کمپیٹ کر رہا ہے. یہ تمام تو صورتحال رہی. ہم نے دیکھا کہ جو گیانا کا اسٹیڈیم ہے, گیانا کا کرکٹ گراؤنڈ ہے, وہاں پر بارشوں کے حوالے سے جانا بھی جاتا ہے. ICC نے جو انتظامات کیے ہیں, جو اسکیجولنگ کی ہے, اس پر بھی بہت زیادہ اعتراضات کیے گئے ہیں, بہت زیادہ کوسچن مارکس ہیں کہ کس طرح سے ایک ہی ورلڈ کپ کے 2 سیمی فائنلز ہیں, ایک کے ریزرو ڈے ہے, ایک کے لیے ریزرو ڈے نہیں ہے. یہ کس طرح کی پلاننگ ہے؟ ایک ٹیم کے فکسڈ میچز ہیں کہ اس نے خاص مقام پر یا خاص وقت میں ہی میچ کھیلنا ہے, نو میٹر کہ اپوزیشن کون سی ہوگی, اس کی رینکنگ کون سی ہوگی یا پھر ان کے گروپ میں ان کا نمبر کون سا ہوگا. اچھا رضوان, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک طرف اگر ہم دیکھیں کہ ایک ٹیم کی تیاری اچھی ہے لیکن اس کے ساتھ فیوریٹزم بھی ہو رہا ہے, وہ جو ہے نا قسمت کی دیوی بھی بڑی مہربان ہوئی ہوئی ہے اور اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے. جب آپ کو باقی فیکٹرز کی ٹینشن نہ ہو, آپ نے صرف کھیلنا ہے, تو کیا رہ جاتا ہے؟ بالکل جناب, یہ اب ہم جانیں گے ایکسپرٹ سے کہ کیا واقعی ایسی بات ہے یا سوشل میڈیا پہ ہی ایسے باتیں ہو رہی ہیں اور ایسی چیزیں جو ہے کیا واقعی عالمی میڈیا بھی باتیں گراؤنڈ جو ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے یا نہیں, کیونکہ اوبویسلی جس طرح رضوان نے کہا الیکٹرانک میڈیا پہ بھی باتیں ہو رہی ہیں اور تمام کرٹکس اس حوالے سے بات کریں. عامر بلال صاحب نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. عامر صاحب پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ سے جاننا چاہوں گی کہ
کیا واقعی قسمت کی دیوی اور ICC کی مینجمنٹ جو ہے وہ انڈیا پہ مہربان ہوئی بھی ہے؟ ایک وہ اگر میں سمپل ایک فریز کہوں تو وہ ہے کہ زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھا. کیا بات ہے. تو بات تو کچھ ایسی ہی ہے کہ لگتا تو ایسے ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ ایک ٹیم کو ایک خاص سٹیج پر پہنچانے کے لیے کیا گیا ہے. اور جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں کہ کوئی ریزرو ڈے نہیں ہے اس سیمی فائنل کے لیے. یعنی اگر میچ واش آؤٹ ہو جاتا تو بھارت تو ویسے ہی فائنل میں پہنچ جاتا. جی. سو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ انڈیکیٹر ہیں اس چیز کا کہ اس وقت ICC میں بہت عمل دخل ہے بھارت کا، اور بہت سارے فیصلے ICC میں بھارت کی مرضی کے مطابق ہوتے ہیں، اور یہ ایک حقیقت ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ چیز جاری رہی اس طرح سے تو یہ کرکٹ کے لیے کوئی اچھا شگون نہیں ہوگا. ایک طرف جب کہ کرکٹ یہ چاہتا ہے کہ اس کو ایک گلوبل سپورٹ بنایا جائے اور اس کے لیے ایفرٹس ہو رہی ہیں کہ سپورٹ کو USA میں لے جایا جا رہا ہے، اور پھر بارباڈوز اور یہاں پر جو فائنل کرایا جا رہا ہے ویسٹ انڈیز میں، اس کی بھی ایک وجہ اور بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ویسٹ انڈیز میں کافی حد تک کرکٹ کا رجحان جو ہے وہ کم ہو گیا تھا. جی. تو اس کو اگر آپ ریوائیو کرنا چاہ رہے ہیں اور دوسری طرف آپ اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں جو کہ بہت کلیئر انڈیکیٹرز ہیں کہ آپ ایک خاص ٹیم کو جو ہے وہ فیورٹزم دے رہے ہیں، یا کم از کم ایک ایڈوانٹیج ضرور دے رہے ہیں. اگر بہت آؤٹ آف دا وے فیورٹزم آپ نہیں بھی کہنا چاہتے تو ایڈوانٹیج ضرور ہے ایک خاص ٹیم کے لیے، بہت بڑا کلیئر ایڈوانٹیج ہے. تو یہ کوئی ٹیم کرکٹ کے لیے کوئی اچھا شگون نہیں ہے، اور ایون ان فیوچر آئی تھنک بھارت کے لیے بھی کوئی اچھا شگون نہیں ہے. وہ بھی اپنے آپ کو جو ہے گلوبلی کرٹیسائز کروا رہے ہیں، اور obviously it would affect their performance as well. دیکھیں نا بہت ساری جگہوں پہ وہ جا کے کھیلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. جیسے پاکستان میں ان کو آنے میں بائیلیٹرل اپنے ملک میں ہمارے ساتھ کھیلنے کو تیار نہیں کے لیے بھی تیار نیوٹرل پہ تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ کرکٹ کو نقصان دیں گی اوور آل. Exactly. تو لیکن عامر بلال صاحب، دوسری جانب جب ہم اس ورلڈ کپ کی بات کرتے ہیں، تھوڑا سا ہم فائنل سے پہلے ذرا ذکر کر لیں کہ اسکیجولنگ جب کی گئی، جب گروپنگ کی گئی، ایک طرف انٹرنیشنل سپورٹس موجود ہیں، فٹ بال سب سے بڑا ٹورنامنٹ ہوتا ہے، کوئی بھی ان کا ایونٹ ہو، وہ یورپین لیگ ہو، ورلڈ کپ ہو، یا پھر کلبز کا ورلڈ کپ ہو. دوسری جانب ٹینس ہے، ڈراز کیے جاتے ہیں اور ٹیمز کو ایکولی اسکیجولائز کیا جاتا ہے، ایکولی ان کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے گروپس میں. ورلڈ کپ میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان نے صرف ایک اسٹرانگ ٹیم انڈیا کے خلاف میچ کھیلا، نیوزی لینڈ نے کسی اسٹرانگ ٹیم کے خلاف میچ نہیں کھیلا، آسٹریلیا نے ایک انگلینڈ کے خلاف میچ کھیلا، اور اس کے بعد وہ سپر 8 میں گئے. بڑی بڑی ٹیمز کے آپس میں میچز نہیں ہوئے، موقع بھی نہیں ملا. یہ ہیلدی کرکٹ اس ورلڈ کپ میں نظر نہیں آئی. ایسا ہی ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے رضوان. اور اگر میں مزید ایک قدم آگے جاؤں تو میں یہ کہوں گا کہ اوور آل یہ جو ورلڈ کپ تھا نا، یہ ایک طرح کا ایک فلاپ ٹورنامنٹ تھا ان ٹرمز آف دی پروجیکشن آف دا کرکٹ آلسو، اینڈ ان ٹرمز آف اسکیجولنگ، ان ٹرمز آف دا وینیوز. آپ دیکھیں نا، آپ ایسی جگہوں پر گیمز کرا رہے ہیں جہاں پہ آپ نے ڈراپ ان وکٹس لے کے آئے ہیں، اور جہاں پر کہ کچھ اچھی ٹیموں کو بہت بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہو رہا ہے. اسی طرح سے ویدر کا اس کی جو صورتحال تھی اس کو آپ دیکھ لیں. یہ سیمی فائنلز میں آپ دیکھ لیں گیانا کی وکٹ جو ہے، میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی طور کے اوپر بھی ایک انٹرنیشنل معیار کی وکٹ تھی. تو آ جا کے جو ایک بچتا ہے آپ کا وینیو، وہ ہے آپ کا جہاں فائنل ہو رہا ہے بارباڈوز، کنگسٹن اوول، سٹیبل، تھوڑا سا سٹیبل، جو تھوڑا سٹیبل ہے، جہاں پر کہ بڑی اسپیشل گراس لگائی گئی ہے. بھئی وہاں پہ اگر آپ برمودا گراس لا کے لگا سکتے ہیں کہ وکٹ انٹیکٹ رہے، 120 سال پرانا وہ اسٹیڈیم ہے جہاں پہ آپ فائنل کرا رہے ہیں، اس کے لیے آپ اسپیشل ایفرٹس کر رہے ہیں اس وکٹ کو تیار کرنے کے لیے، تو کیا باقی جگہوں پر یہ ایفرٹ نہیں ہو سکتی؟ تو 100 میں نہیں ہو سکتا تھا یہ کہ کیوں اگر نہیں ہو آپ سکتا؟ ڈراپ ان پچز کر رہے ہیں، آسٹریلیا میں ہوتی ہیں، نیوزی لینڈ میں ہوتی ہیں، ایون ویسٹ انڈیز میں ہوتی ہیں، لیکن وہاں پر گراؤنڈ جو باقی گراس ہے اس کے لیے جو آؤٹ فیلڈ ہے اس کو بھی اسی کے مطابق مینٹین کیا جاتا ہے. ہم اس حوالے سے مزید بات بھی کریں گے اور آپ سے دیگر سپورٹس کے حوالے سے بھی جانیں گے، پاکستان کی سپورٹس بلڈنگ کے حوالے سے بھی. لیکن اب وقت ہوا ہے نیوز بریک کا. نیوز بریک کی جانب بڑھتے ہیں اور اس کے بعد پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. جی جناب،
जनाब, आपको सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे स्पोर्ट्स की, ब्रेक से वापस आके भी हम बात करेंगे स्पोर्ट्स की, क्योंकि बड़ी इंपॉर्टेंट बातें चल रही थी हमारी, और हमें और बहुत से लोगों को जो लग रहा था वो आमिर बिलाल साहब ने एक ही लाइन में कंप्लीट कर दिया कि ज़ुबान खल्क को नकार खुदा समझो, और सबको यही लग रहा है कि इंडिया को फेवरेटिज्म किया जा रहा है, उसके साथ हो रहा है फेवरेटिज्म। और देखा जाए कल के जो तो 2-3 फैसले हैं अंपायर के, LBW की बात की जाए तो उसमें वो चीज़ नज़र आई है कि विकेट जो हिटिंग विकेट है वो अंपायर्स कॉल है, और वो हमने देखा है काफ़ी बाहर जाती हुई, डेविएशन बहुत ज़्यादा थी, तो उसमें भी नज़र आता है। फिर और बहुत सारे मामलात हैं जहाँ पर स्केजुलिंग की बात की जाती है, वहीं पर अंपायरिंग के हवाले से बात की जाती है। फिर मैटर क्या करता है, स्पिरिट ऑफ स्पोर्ट्स या फिर आप रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, क्योंकि कहा यह गया, जो लॉजिक ICC की जानिब से दिया गया वो यही था कि जो मैचेस का टाइम रखा गया है वो बड़ी तादाद में फॉलोअर्स हैं इंडिया के, उन्हें मैच देखना है तो वो टेलीविज़न के ज़रिए देखें, उसमें बिज़नेस शामिल है, उसमें पैसा इन्वॉल्व है। तो स्पिरिट ऑफ क्रिकेट के लिए या स्पिरिट ऑफ गेम, ये कितना इसको मुतासर करेगा फ्यूचर में? आमिर बिलाल साहब स्टूडियो में मौजूद हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? वो जो आपने एक लाइन पढ़ी थी, अगर आप इजाज़त दें तो मैं उससे एक लाइन और आगे भी कह देता हूँ, और वो मसूद राना का एक बड़ा फेमस सॉन्ग था कि सजना है महफिल असा तेरे लिए सजाई है। तो मुझे तो कुछ ऐसा लग रहा है कि ये सारा कुछ जो है वो एक टीम के लिए ही किया गया है, चाहे वो रेवेन्यू जनरेशन के लिए हो, चाहे वो उनके व्यूअरशिप के लिए हो। तो फिर आप क्रिकेट को एक ही मुल्क के लिए कर दें, फिर आप उसको ग्लोबल स्पोर्ट्स की तो बात ना करें ना। जहाँ पर आप उसको एक ग्लोबल स्पोर्ट्स की बात करना चाह रहे हैं, जहाँ आप उसको दुनिया में ये चाह रहे हैं कि वो अमेरिकन जो स्पोर्ट्स इकॉनमी है उसके रेवेन्यू में आप उससे हिस्सा कमाएं और आप जो है इसकी रीच आउट को और दुनिया में बढ़ाएं, तो इस किस्म के इकदाम से तो ये स्पोर्ट्स दुनिया के बाकी हिस्सों में जाने वाली नहीं है, फिर तो ये हिंदुस्तान की हद तक ही रह जाएगी। तो मेरा ख्याल में इसके अंदर बड़ी सीरियस सोल सर्चिंग की ज़रूरत है, और ICC में ये जो बाकी मेंबर्स हैं ICC के, इनको ये सोचना पड़ेगा कि क्या ये भारत के हाथ में हमें एक खिलौना बन जाना है, या हमें जो है अब कुछ इसके बारे में मज़ीद सीरियस इक़दाम करने की ज़रूरत है। ICC के एंड पर अगर हम देखें तो कुछ फैसले ऐसे भी हैं, कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जिन पर बाद में रूलिंग आती है, बाद में एक मसला अगर है तो उसके ऊपर बाद में लॉ बन जाता है, लेकिन उन लॉज में फिर तब्दीली भी की जाती है, वहाँ पर भी इन्फ्लुएंस रहता है। अब अगर इंग्लैंड के कल की मैच की बात की जाए तो इंग्लैंड ने जिस तरह से कल परफॉर्म किया ओवरऑल, वो सिचुएशन ऐसी थी, ऐसा लग रहा था कि इंग्लैंड कहीं पर भी मैच नहीं खेल रहा है, मुकाबला नहीं कर रहा है। बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल सही है, उनकी बॉडी लैंग्वेज से ही देख लें, और उसके बाद से आप टॉस से ही देख लें कि क्या होता है। टॉस जो है वो जीतने के बाद जो फैसला किया गया है वो भी एक कोई बड़ा को मुनासिब सा फैसला नहीं था उस विकेट के ऊपर। तो क्या अंडर प्रेशर आ गए थे, क्या रीज़न थी? मेरा नहीं ख्याल है कि कोई अंडर प्रेशर आ गए थे, ये इतनी बड़ी टीम ऐसे अंडर प्रेशर नहीं आती है। बेसबॉल वो वाले भी बिल्कुल नहीं इंडिया आते। के हाँ जी। अगेंस्ट अगर हो अब देखिए, ये या तो हो ना आप कहें कि जी अफ़गानिस्तान खेल रहा था भारत के साथ, या नेपाल खेल रहा था भारत के साथ, कोई एसोसिएट मेंबर खेल रहा था, भारत के साथ बरतानिया की टीम खेल रही थी, इंग्लैंड का बल्कि मिसाल दी जाती है इंग्लैंड के क्रिकेटिंग सिस्टम की दुनिया भर के अंदर, तो प्रेशर में आने वाली तो कोई बात थी ही नहीं। उनके पास भी एक से एक खिलाड़ी मौजूद था, उनके पास एक सिस्टम मौजूद है, तो मैं नहीं समझता कि कोई प्रेशर में आने वाली चीज़। इंग्लैंड ने बड़ी अच्छी क्रिकेट खेली थ्रू आउट द टूर्नामेंट, और जितने भी मैचेस खेले हैं उसमें उन्होंने कमबैक किया है एक तरह से, लेकिन वो कमबैक हमें कल नजर नहीं आया। अब बात करेंगे फाइनल की। साउथ अफ्रीका है और इंडिया है। साउथ अफ्रीका अनबीटन है, इंडिया अनबीटन है, दो अनबीटन टीम्स। कल कौन जीतेगा, कौन हारेगा? देखिए, मेरा दिल तो चाहता है कि साउथ अफ्रीका जीते। इस वक्त अगर आप देखें तो मुकाबला है, अगर हम बिल्कुल अनबायस्ड होके देखें तो मुकाबला है भारत के बल्लेबाजों और साउथ अफ्रीका के बॉलर्स के दरमियान। साउथ अफ्रीका की बॉलिंग लाइनअप जो है वो इंग्लैंड से कहीं ज़्यादा बेहतर बॉलिंग लाइनअप है। उनके पास रबाडा जैसा फास्ट बॉलर है, जैसन है, उसने बड़ी अच्छी बॉलिंग की थी सेमीफाइनल में, और उनके जो दोनों स्पिनर्स हैं महाराज और शमसी, वो भी बहुत हाई लेवल के स्पिनर्स हैं। बरतानिया से उनका लेवल बहुत बेहतर है, वो तकरीबन भारत के लेवल के स्पिनर्स हैं। और अगर विकेट और कंडीशन सपोर्ट करी तो एडम मार्करम भी अच्छी बॉलिंग करे, बिल्कुल कर लेते हैं। तो एक तो स्पिन पे बड़ा मैटर करेगा, फिर स्पिन के बाद जो डिसीजन लिया जाएगा कि कौन बॉलिंग करता है और कौन बैटिंग करता है, इसके ऊपर भी बहुत इन्हिसार होगा। तो मैं समझता हूँ कि एक बहुत अच्छा मौका है साउथ अफ्रीका के पास
कि वो जो चोकर्स का उनके ऊपर एक वो गुजर नहीं गया, फाइनल में वो पहुंच गुजर तो गया है, लेकिन फाइनल्स में अगर वो हरा दें तो फिर तो हमेशा के लिए गुजर जाएगा। और वो एक उस थ्रेशोल्ड को पार कर जाएंगे जो कि मैं समझता हूँ कि बड़ा ज़रूरी है। और साउथ अफ्रीका में भी क्रिकेट के फ़रोग़ के लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि साउथ अफ्रीका ये मैच जीते। और मेरी दिल से ये ख्वाहिश है कि साउथ अफ्रीका को ये मैच जीतना चाहिए। सही। आमिर बिलाल साहब, अब अगर हम बात करें क्रिकेट की तो हमने कर ली, हम अब देखते हैं कि स्पोर्ट्स कॉन्फ्रेंस का भी इनेकाद किया गया पाकिस्तान में खेलों की बेहतरी के लिए। ऑब्वियसली वी आर नॉट एट अ पोजीशन वेयर वी कैन क्रिटिसाइज डायरेक्टली कि भाई हमारे साथ गलती हुई है, क्योंकि हमारे साथ गलत हो रहा है क्योंकि हम पहले ही डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। अब देखा जाए सिर्फ क्रिकेट नहीं, हॉकी हो, फुटबॉल हो, दीगर खेल हो, वॉलीबॉल हो, हम देख रहे हैं कि इंडिविजुअलिस्टिक वे में परफॉर्म किया जा रहा है। सिंस उनके पास फैसिलिटीज़ नहीं है दीगर खेलों में, लेकिन अपने आप को प्रूव किया जा रहा है। अब क्या करना है, व्हाट नेक्स्ट? देखिए, करने को तो बहुत कुछ है। हमें एक तो जैसे आपने खुद उस स्पोर्ट्स कॉन्फ्रेंस का जिक्र किया, सबसे अहम चीज़ जो है वो एक कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल स्पोर्ट्स पॉलिसी है, और फिर उस स्पोर्ट्स पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। और उस इम्प्लीमेंटेशन में जितने स्टेक होल्डर्स हैं उनको साथ लेकर चलने की ज़रूरत है। और उन स्टेक होल्डर्स के अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेक होल्डर है वो तालीमी अदारे हैं। जब तक हम तालीमी अदारों में स्पोर्ट्स का इनेकाद एक को करिकुलर एक्टिविटी के तौर पर नहीं करेंगे, हमारे पास कभी भी एक अच्छी नर्सरी नहीं आएगी। देखिए, कोई भी जब आप सिस्टम्स कॉन्टेक्स्ट की बात करते हैं किसी भी चीज़ के अंदर, चाहे वो स्पोर्ट्स हो या वो कोई भी सिस्टम हो, तो उसके अंदर कुछ इनपुट्स होती हैं, कुछ थ्रूपुट्स होती हैं, तभी वो बाकायदा आउटपुट्स में उसका नतीजा सामने आता है। तो जब इनपुट्स जो हैं आपकी वो हैं तालीमी अदारे और क्लब स्पोर्ट्स, जब तक ये मुनज़्ज़म नहीं होंगे और जब तक यहाँ से आपको मुनासिब इनपुट्स नहीं आएंगी और थ्रूपुट्स में आ जाती हैं फिर आपके रिसोर्सेज, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, आपके क्वालिटी कोचेस और क्वालिटी ह्यूमन रिसोर्स। सो इन सब चीज़ों पर काम करने की ज़रूरत है, तभी जाके आपको जो है देर पा नताइज आपके सामने आ सकते हैं और आप इंटरनेशनल स्पोर्ट्स में, ओलंपिक्स में, एशिया लेवल के ऊपर और दीगर बड़े जो स्पोर्ट्स के मुकाबले हैं उसके अंदर अपना नाम बना सकते हैं। आमिर बिलाल साहब, हम देख रहे हैं कि अभी क्रिकेट के हवाले से भी चेयरमैन पीसीबी ने बड़ा वाज़ेह मीटिंग में कहा कि जो डोमेस्टिक खेलेगा वही नेशनल टीम में खेलेगा। इसी तरह से ग्रास रूट लेवल पर पंजाब गवर्नमेंट ने इकदाम लिए हैं, सिंध गवर्नमेंट ने इकदाम लिए हैं, फेडरल गवर्नमेंट उसको सपोर्ट कर रही है कि आप ग्राउंड्स अवेलेबल करें, सहूलियात फ्राहम करें, फंड्स रखे गए हैं। अब यकीनी तौर पर जो हमारे जिसे कहते हैं कि मीडियम हैं, जो कोचेज़ हैं या फिर ट्रेनर्स हैं या फिर सहूलियात फ्राहम करने वाले हैं, उनके ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी है कि वो बच्चों को मोटिवेट करें और उनको फैसिलिटेट करें ताकि वो आगे बढ़ सकें। जी बिल्कुल रिजवान, आपकी बात ठीक है। और उसके साथ साथ जो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है वो बच्चों के वालिदैन के ऊपर है। उनको रियलाइज़ कराने की ज़रूरत है, उनको एजुकेट करने की ज़रूरत है कि वो बच्चों को तालीम के साथ साथ खेलों की तरफ राग़िब करें। और क्योंकि ये वो हेल्दी एक्टिविटीज़ हैं जिनके साथ उनके बच्चों की ज़हनी नशोनुमा होगी। और ये जानकर ये ख़बर भी मैं आपको वालिदैन के लिए देना चाहता हूँ कि सारी दुनिया में अब रिसर्च ये है कि वो बच्चे जो ऑर्गेनाइज्ड स्पोर्ट्स में हिस्सा लेते हैं, ऑर्गेनाइज्ड स्पोर्ट्स में, उनके ग्रेड्स जो होते हैं वो बेहतर होते हैं। इसके ऊपर अमेरिका और यूरोप में बहुत बड़ी रिसर्च मौजूद हैं। लिहाजा पेरेंट्स को बिल्कुल ये इस बात से नहीं घबराना चाहिए कि हमारे बच्चे अगर खेलों में हिस्सा लेंगे तो वो अपना वक्त ज़ाया करें। मतलब खेलोगे कूदोगे तो आप बनोगे नवाब। आप ऐसा नहीं है कि हो जाओगे खराब, आप बनोगे नवाब। नवाब बनने के अलावा आपके अंदर बहुत सारी लाइफ स्किल्स पैदा होती हैं। दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। और वही कहते हैं इट्स अ न्यू सक्सेस, इफ यू आर लिविंग अ हेल्दी लाइफ दैट्स अ न्यू सक्सेस। एब्सोल्युटली। और जितने इस वक्त दुनिया में अच्छी कॉरपोरेट्स हैं इंटरनेशनल, वो जब भी किसी को अपने यहाँ इंडक्ट करती हैं तो उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो देखती हैं कि उसमें लाइफ स्किल्स। एग्जैक्टली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत शुक्रिया आमिर बिलाल साहब आपके कीमती वक्त का। जहाँ हम खेलों की तरफ हमारा रुख था और हम बात कर रहे थे लाइफ स्किल्स के हवाले से, बेहतर लाइफ के हवाले से। ऑब्वियसली जब हम एक्टिव होते हैं तो हमारी लाइफ के साथ साथ हमारी हेल्थ भी बेहतर हो रही होती है। दैट्स एन इम्पॉर्टेंट कॉम्पोनेंट ऑफ आवर लाइफ। जहाँ हम सेहत के हवाले से बात करते हैं तो मौजूदा हुकूमत की पॉलिसीज़ की बदौलत हम देख रहे हैं कि जो वबाएँ फूट जाती हैं, जो पेंडेमिक्स होते हैं, उन पे काबू पाया जा रहा है। खसरे की वबा
ये आती है और ख़ास तौर पे बच्चों को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है। अब पंजाब में इस हवाले से बात करें तो खसरे के केसेस में नुमाया कमी वाज़े हुई है। कुछ दिन पहले हमने देखा कि खसरा कॉमन होना शुरू हो गया था, क्योंकि अक्सर औकात जो है थोड़ी सी हमारी नेग्लिजेंस होती है, वैक्सीनेशन नहीं करवाते हम, तो बच्चों को ये बीमारी लाहक हो जाती है, मीज़ल्स का मसला लाहक हो जाता है। तो अब हमने देखा कि केसेस में वाज़े कमी आई है। इसके साथ साथ जो हम जहाँ पे खसरे में केसेस की कमी के हवाले से बात करें तो यहाँ पे हम जो पोलियो के केसेस हैं उस हवाले से भी बात करेंगे। कुछ केसेस सामने आए हैं और वो सामने क्यों आए हैं, इस हवाले से हमने पहले भी बात की कि इट इज़ नॉट ड्यू टू और नेग्लिजेंस, इट इज़ ड्यू टू द अदर फैक्टर्स। तो हम इस हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि हमारे अब साथ सेहत जो है ना वो सूबाई सब्जेक्ट बन चुका है। उसमें हम देख रहे हैं कि पंजाब गवर्नमेंट ने जो इक़दाम किए ख़ासतौर पर बच्चों की सेहत के हवाले से, उसमें न सिर्फ ये कि बच्चों के हवाले से जो नेग्लिजेंस की गई है उस पर भी ज़िम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई, और जो पेरेंट्स अगर वो किसी किस्म की नेग्लिजेंस का मुजाहरा करते हैं तो उनको भी अवेयर करने के हवाले से बात की जा रही है। और पोलियो की बात की है तो कल अब्दुल्ला में एक नया केस रिपोर्ट हुआ है कि मजीद कंसर्न है सेहत के हवाले से बच्चों के हवाले से। इस हवाले से हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया डायरेक्टर EPI पंजाब डॉक्टर मुख्तार अहमद ने। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ और आपसे ये जानना चाहूँगी कि ये जो खसरे के केसेस में कमी वाक़ई हुई है, इसके लिए क्या पॉलिसीज़ मुरतब की गई थी जो रिजल्ट्स पॉजिटिव सामने आए हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका इस मौजू पे बात करने का। खसरा जैसे कि सब जानते हैं कि बच्चों की एक काफ़ी मूज़ी मर्ज़ है और बड़ी तेज़ी से एक बच्चे से दूसरे बच्चे में ट्रांसमिशन होती है इसकी। और हमेशा हर साल तकरीबन मार्च के बाद या जो बहार का मौसम शुरू होता है या थोड़ी गर्मी स्टार्ट होती है तो इसके केसेस जो है आते हैं। और इस दफ़ा ज़्यादा तादाद में रिपोर्ट होना शुरू हुए। स्टार्टिंग फ्रॉम सिंध में हुआ, फिर KPK में हुआ, फिर पंजाब में भी इसी तरीके से तादाद काफ़ी ज़्यादा हुई। तो जिसकी वजह से बर वक्त फिर हुकूमत पंजाब ने, वज़ीर आला पंजाब ने, हमारे मिनिस्टर साहबान ने और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलके, हेल्थ डिपार्टमेंट के साथ मिलके बड़ी उसमें तनदही से और काफ़ी इंटरवेंशंस की ताकि इस बीमारी। हमारे साथ मौजूद हैं डायरेक्टर EPI पंजाब और हम बात कर रहे हैं पंजाब में खसरे के हवाले से ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है। खसरा वबा फूटी जिससे बच्चे मुतासर हुए और उसके बाद इक़दाम किए गए। हम देख रहे हैं कि जो सूरत हाल है पोलियो के हवाले से या फिर सेहत के हवाले से मजमूई तौर पर इक़दाम किए जा रहे हैं, वहाँ पर क्या इक़दाम और उनके रिजल्ट्स अब क्या आ रहे हैं? बिल्कुल, इस हवाले से हमें डायरेक्टर EPI ने ज्वाइन किया है। जी डॉक्टर मुख्तार साहब, हम बात कर रहे थे खसरे के केसेस के हवाले से, पॉलिसीज़ के हवाले से गवर्नमेंट की। तो मैं इक़दामात के हवाले से थोड़ा सा बताता चलूँ कि ज़ाहिर है ये जब ये बीमारी होती है तो ये आम तौर पे 5 साल से कम उम्र बच्चों को मुतासर करती है। और इसमें भी मोस्टली वो बच्चे होते हैं जिनको जो अनवैक्सीनेटेड हों या उनको सिर्फ एक डोज जो है वो लगी हो। जैसे कि आपको पता है कि मीज़ल्स जो है, खसरा है, इसकी रूटीन जो हिफाजती टीका जात प्रोग्राम है इस उम्र के बाद लगता है, और एक बच्चा जब 1.25 साल का या 15 महीने का होता है तो फिर लगता है। और ये इसमें इसकी कुछ इम्यूनिटी जो है या क़ुव्वत मुदाफ़त माँ की तरफ से भी बच्चे को आती है। इस और ये साइंटिफिकली ये प्रूव्ड है कि बच्चे को 6 से 9 माह तक वैक्सीनेशन की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि माँ की तरफ से इसको एंटीबॉडीज आते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस दफ़ा ये भी देखा गया कि बहुत सारे बच्चे, तकरीबन 1/3 बच्चे जो हैं वो ऐसे थे कि जो जिनकी उम्र 9 माह से कम है और उनको वो खसरा में मुब्तला हुए। तो इसकी एक बड़ी वजह जो वो नज़र आती है कि माँ की तरफ से उनको क़ुव्वत मुदाफ़त या सही। डॉक्टर मुख्तार अहमद बात कर रहे हैं और हुकूमती इक़दामात सेहत के हवाले से, ख़ास तौर पर बच्चों के हवाले से। तो पोलियो के ख़ात्मे के हवाले से भी बात करेंगे कि पोलियो के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। अब पहले हम देखते थे कि सिर्फ सीवरेज में इसके नमूने मिलते थे अगर टेस्टिंग होती थी, लेकिन अब माहौलियाती नमूने भी इसके मौजूद हैं और वो भी मुतासर कर रहे हैं, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं केसेस में इजाफा होता है। तो अब पोलियो के हवाले से भी बताइएगा डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब कि क्या सूरत हाल है और इस हवाले से क्या इक़दाम किए जा रहे हैं। कुछ मज़ीद रैपिड वैक्सीनेशन की जो मुहिम है उसका आगाज़ किया जाएगा? जी बिल्कुल। पोलियो जैसे कि आपको पता है कि ये इस खित्ते में पाकिस्तान और अफगानिस्तान दो ऐसे ममालिक हैं जहाँ इसके केसेस अभी आते हैं, एंडेमिक है। और इस साल अभी 2024 में
6 केसेस हो चुके हैं वाइल्ड पोलियो वायरस के पाकिस्तान में, जिसमें 5 केसेस बलूचिस्तान में हुए हैं और 1 केस जो है वो सिंध में हुआ है। पंजाब और केपी सही, हमारे साथ डॉक्टर मुख्तार अहमद मौजूद हैं जो कि डायरेक्टर ईपीआई हैं। बात कर रहे हैं हम खसरे के केसेस में नुमाया कमी के हवाले से, पोलियो केसेस की कमी के हवाले से भी, और जो नया पोलियो का केस सामने है उस हवाले से भी, क्योंकि हमने देखा कि पोलियो की जो टीम्स जितनी मुतहरिक है, अभी कल परसों सोशल मीडिया पर रिजवान एक वीडियो बहुत वायरल हुई थी जिसपे मुझे बहुत प्राउड हुआ देख के कि एक खातून और वो मोटर बाइक पर जाती हैं, बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाती हैं, और वो एक गांव से उनका ताल्लुक है। वो ये नहीं देख रही कि लोग उनके बारे में क्या सोच रहे हैं, वो ये नहीं देख रही कि उनको उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, कोई इतना ज़्यादा पे बैक नहीं हो रहा, उनका सिर्फ शायद फ्यूल पूरा होता हो। लेकिन लोग जो हैं वो इतने जज्बे के साथ कोशिश कर रहे हैं, हमारी हुकूमत कोशिश कर रही है, फिर हम देख रहे हैं हमारे डोनर्स कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान से पोलियो का खात्मा हो। तो ये सब मिल के कोलैबोरेटिव एफर्ट्स होंगी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होगी, तो तभी हम पोलियो से निजात हासिल कर सकेंगे। डॉक्टर मुख्तार ने हमें फिर से ज्वाइन कर लिया है। जी डॉक्टर साहब, कंटिन्यू कीजिएगा। जी, इसमें यह है कि जो ज़ाहिर है ये पोलियो खाली महकमा सेहत के इकदाम से ख़त्म नहीं हो सकता, क्योंकि ये एक ऐसे वायरस है जो सीवरेज में जाता है। इसका ताल्लुक जो है साफ़ पानी से भी है, सीवरेज से भी है, सेहत सफाई से भी है, ग़िज़ाइयत से भी है, बच्चों की ओवरऑल जो उसकी सेहत है या उनमें अवेयरनेस है वालिदैन की। तो ये रिक्वेस्ट होगी इस फोरम से तमाम जो हमारे मुतलका महकमे हैं और हमारे जो एक सोशल हमारे जो वर्कर्स हैं, हमारे एनजीओज हैं, और ख़ास तौर पे मीडिया जो है इसमें बड़ा पॉजिटिव रोल अदा कर सकता है कि लोगों में अवेयरनेस पैदा करें कि ये बीमारी जो है ये एक जरासूमे से होती है, और ये एक से दूसरे में मुंतकिल होने का जो पोलियो का जरिया है वो थ्रू सीवरेज है। तो सिर्फ इन्वायरमेंटल सैम्पलिंग जो है इसलिए की जाती है कि ताकि देखा जाए कि वायरस जो है वो किन किन इलाकों में सर्कुलेट किया जा रहा है। ऑब्वियसली हुकूमत पाकिस्तान जो है वक्तन फ़क्तन जो है मुख्तलिफ कैंपेन चलाती हैं ताकि जो 5 साल से कम उम्र बच्चे हैं उनमें इम्यूनिटी का लेवल मेंटेन रहे, वो कम ना हो, और अगर खुदा न खास्ता वो वायरस उन तक पहुंचे तो उनको नुकसान ना पहुंचा सके। और इस साल भी 5 कैंपेन हो चुकी हैं, आइंदा भी ये प्लान होती रहेंगी। केस रिस्पॉन्स भी हो रहा है, सर्वेलेंस भी हो रही है, लोगों के अवेयरनेस पे भी काम हो रहा है। स्टिल मैं समझता हूँ कि अभी इसमें मजीद वालिदैन में आगाही फैलाने की ज़रूरत है। बच्चों की ओवरऑल सेहत जो है ना, ओवरऑल उसकी नशोनुमा, उसकी ग़िज़ाई कमी ना हो, तो वो बहुत सारी बीमारियों से, ना सिर्फ पोलियो से, खसरा से, बल्कि बाकी बीमारियों से महफूज रह सकता है। और साथ ही जो सफाई के बुनियादी असूल हैं, हाथ धोना, जिस्म की सफाई, ग़िज़ा की सफाई और अच्छे माहौल में रखना, उनको नहलाना धुलाना, और ये बच्चों की ख़ास तौर पे जो स्कूल वाले बच्चे हैं जो बाहर से आते हैं, और वो बहुत सारी बीमारियां अपने घर के छोटे जो बच्चे। डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब बात कर रहे हैं पाकिस्तान में सेहत के हवाले से, ख़ासतौर पर पंजाब में खसरा और पोलियो के ख़िलाफ़ जो इक़दाम किए जा रहे हैं, उनकी रोकथाम के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। उस हवाले से जो नताइज सामने आते हैं वो तो हमारे सामने है कि किस तरह से खसरे की जो एक वबा थी उसमें कमी आई, मुतासरा बच्चों को इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम की गई हैं, ज़िम्मेदारान के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई, और इसके मज़ीद फैलाव को रोकने के लिए और फिर मुस्तक़बिल में बच्चों को महफूज रखने के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं। डॉक्टर मुख्तार अहमद साहब, अब चूँकि इन्वायरमेंटल सैम्पल्स भी मौजूद हैं और इसके अलावा दूसरी जानब हम देखते हैं कि अगर सीवरेज में भी इसके नमूने मौजूद हैं, तो ये ट्रैवल करता है वायरस पोलियो का, कॉर्डन ऑफ किया जाता है इलाकों को, वहाँ पर ट्रैवलिंग को महदूद किया जाता है, और किस तरह से रोकथाम को मुमकिन बनाया जा रहा है, क्योंकि सिर्फ वैक्सीनेशन एक ऐसा अमल है जिसके बारे में कहा जाता है कि ये बच्चों की इम्यूनिटी लेवल को बढ़ा सकता है, लेकिन जो बच्चे कैरियर हैं या फिर जहाँ से ये वायरस ट्रांसफ़र हो सकता है उसको भी तो महदूद करना है। बेसिकली हम देखते हैं कि जहाँ पे महदूद करने के हवाले से बात की जा रही है रिजवान, वहाँ पे हुकूमती इकदाम हम ये भी देख रहे हैं कि जो कैरियर बच्चे हैं और इसके साथ साथ ये जो ट्रैवलिंग है वायरस की, ऑब्वियसली ये तभी रुकेगी जब पोलियो के कतरे पिएंगे, जब आपका इम्यून सिस्टम बिल्ड हो जाएगा, जब उस वायरस के अगेंस्ट आपकी बॉडी इम्यून हो जाएगी। और ये बहुत ज़रूरी है। समटाइम्स हम ये कहते हैं कि हमारा बच्चा सो रहा है, हमारा बच्चा खेल रहा है, और हमें लगता है कि हम उसको प्यार कर रहे हैं, उसको कंफर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, उसे कतरे नहीं पिलाते, उसकी वैक्सीनेशन नहीं कराते, और सोचते हैं कि कल फिर करवा लेंगे, परसों करवा लेंगे, और उसको डिले करते जाते हैं। हमारी छोटी सी नेग्लिजेंस हमारे बच्चे की जो ज़िंदगी है उसको मुतासिर कर सकती है। एक और चीज़ भी है ना, बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन
بہت سارے ایسے مسکنسیپشنز موجود ہیں جن کا شکار ہو جاتے ہیں. لوگوں کو لگتا ہے کہ شاید یہ جو کسی نے بھی بات کر دی ہے یہ زیادہ درست ہے. جو پڑھے لکھے ڈاکٹرز ہیں یا پھر جو سمجھدار لوگ ہیں جو پوری کیمپین چلا رہے ہیں ان کو اس کا علم نہیں ہوگا. ہاں, بہرحال جی ہم ایک بریک لیں گے اور شکریہ ادا کریں گے ڈاکٹر مختار احمد صاحب کا جو کہ ڈائریکٹر EPI پنجاب ہیں. وہ خسرہ اور پولیو کے حوالے سے بات کر رہے تھے. اور بریک کی طرف چلتے ہیں. بالکل جناب, بریک کی طرف چلتے ہیں اور پھر پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. بڑھتا درجہ حرارت ہیٹ سٹروک کا باعث بن سکتا ہے. اگر آپ یہ علامات محسوس کریں جیسا کہ پسینے کا نہ آنا, چکر آنا, گرم, سرخ اور خشک جلد, شدید پیاس لگنا, الٹی و متلی آنا یا بے ہوشی, تو فوراً سایہ دار اور ٹھنڈی جگہ پر رک جائیں اور ایمرجنسی کی صورت میں ڈاکٹر سے رجوع کریں. اگر آپ خود کو ہیٹ ویو سے بچانا چاہتے ہیں تو گرم مشروبات سے پرہیز کریں, ٹھنڈے پانی سے غسل کریں, پانی اور مشروبات کا زیادہ استعمال کریں, سر کو ڈھانپ کر رکھیں, بلا ضرورت گرمی میں باہر نکلنے سے اجتناب کریں. یاد رکھیے, آپ کی تھوڑی سی غفلت جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے. محتاط رہیں, محفوظ رہیں. صفائی نصف ایمان, ترقی یافتہ اور صحت مند معاشرے کی پہچان. کوڑا کرکٹ اور کچرا گلی کوچوں میں مت پھینکیں بلکہ کوڑا دان کا استعمال یقینی بنائیں. آئیں اسلامی شعار اپنائیں, صفائی کو نصف ایمان بنائیں. سڑکوں اور گزرگاہوں کے اطراف اور راہداریوں پر تعمیرات و تجاوزات نہ صرف گزرنے والوں کے لیے دشواری کا باعث بلکہ ٹریفک کی روانی میں بھی مشکلات کا سبب. ناجائز تعمیرات و تجاوزات غیر قانونی ایسے عناصر کی حوصلہ شکنی کیجیے, اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں, تجاوزات کے خلاف متعلقہ فورم پر شکایات درج کروائیں. فٹ پاتھ پیدل چلنے والوں کا حق, اپنے حق پر کسی کو قبضہ نہ کرنے دیں. جی ناظرین, آپ کو صبح پاکستان میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. بات کرتے ہیں مکہ مکرمہ میں واقع جبل نور میں واقع غار حرا کی, جہاں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت تو کیا کرتے تھے, لیکن یہ وہی مقام ہے رضوان جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی. جبل النور میں واقع غار حرا, مسلمان جب بھی حج کرنے کے لیے مدینہ شریف, مکہ شریف جاتے ہیں, حجاز مقدس جاتے ہیں, تو ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ان تمام مقامات مقدسہ کا بھی ان کی زیارت کریں, دیکھیں, اور جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وقت گزارا ہے وہ ان مقامات کو دیکھیں اور ان سے عقیدت کا اظہار کریں. رضوان عارف PTV نیوز کے نمائندے ہیں جنہوں نے حج کے دوران مکمل کوریج کی اور غار حرا کے حوالے سے جہاں پہلی وحی کا نزول ہوا تھا اس حوالے سے ایک رپورٹ تیار کی ہے, آئیے دیکھتے ہیں. نور کے غار حرا میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبوت عطا ہونے کے بعد اٹھنے والی روشنی سے دنیا اب تک منور ہو رہی ہے اور اب بھی اسلام دنیا میں سب سے تیزی سے پھیلنے والا مذہب ہے. رضوان عارف, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, مکہ مکرمہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہم تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے. ہم تمام مسلمان اپنی زندگی کو ان تمام طریقوں سے گزار سکتے ہیں, ان تمام طریقوں سے بسر کر سکتے ہیں جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی بسر کی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صادق اور امین کے لقب سے نوازا گیا. یہ صادق اور امین کا لقب صرف مسلمانوں نے اس لقب سے ان کو نہیں نوازا بلکہ مشرکین مکہ نے بھی اس لقب سے ان کو نوازا, کفار نے بھی اس لقب سے ان کو نوازا. اس وجہ سے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیسفل کو ایگزسٹنس پر بلیو کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امانت دار تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
सच्चे थे। जब हम बात करते हैं इस्लाम की, जब हम बात करते हैं ईमानदारी की, जब हम बात करते हैं सच्चाई की, तो यहाँ पे हम ये भी देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द जो दीगर मज़ाहिब हैं, जो दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, जो मंदिर में जा रहे हैं, जो चर्च में जा रहे हैं, बेशक हम मस्जिद में जा रहे हैं, हमने उनको नुकसान नहीं पहुँचाना, बल्कि उनके लिए ऐसा तर्ज़ अमल, ऐसी ज़िंदगी, ऐसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना है जहाँ पे वो पीसफुल तरीके से ज़िंदगी बसर कर सके। और यही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है। और हम देखते हैं कि आईने पाकिस्तान इस चीज़ के हवाले से बड़ा वाज़ेह है कि पाकिस्तान के क़याम का मकसद यहाँ पर मुसलमानों के साथ साथ अक़लियतों को भी वो तमाम हुकूक़ हासिल होंगे जो किसी भी शहरी को हासिल होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने हमारे लिए तमाम तर शोबाजात में हमारे लिए रहनुमाई रखी है। इसी पर बात करेंगे कि इंटरफेथ हारमनी और दूसरे मज़ाहिब के साथ बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी में इस्लाम क्या कहता है। हमारे साथ डॉक्टर इकरामुल हक साहब मौजूद हैं जो कि सेक्रेटरी हैं इस्लामी नज़रियाती कौंसिल। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। तो बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया और बात करेंगे बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी की। जी। बात की जाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम शोबाजात में हमारे लिए रहनुमाई, तालीम और प्रैक्टिकली वो तमाम चीज़ें करके दिखाई ताकि हम समझ सकें। इंटरफेथ के हवाले से जो तर्ज़ अमल रहा, चाहे वो कुफ़ार मक्का हों, वो मदीना के करीब रहने वाले यहूदी हों, उनके साथ जो तर्ज़ अमल है बाकी मज़ाहिब के साथ, वो उस हवाले से हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। इंसान की उमूमन दो हालतें होती हैं, कभी इंसान ताकत में होता है और कभी दूसरे लोग उसके मुकाबले में ताकत में होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली वही नाजिल हुई और उन्होंने नबूवत का ऐलान फरमाया तो उस वक्त आप मक्का मुकरमा में थे। मक्का मुकरमा में उमूमी मज़हब या दीन जो है वो बुत परस्ती का था, लोग बुतों की पूजा किया करते थे, कुछ सितारा परस्त भी थे और भी थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह वाहिद ला शरीक की इबादत की तरफ दावत दी, लेकिन हम देखते हैं कि आपने ये दावत मुकालमे के ज़रिए दी, गुफ्तगू के ज़रिए दी, और अगर उनको उसमें मुशक्क़तें भी उठानी पड़ी, अगर किसी ने उनको गालियाँ भी दी, अगर किसी ने उन पर इल्ज़ामात भी लगाए, उनको पत्थर भी मारे, तो फिर भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पत्थरों का, उन तकलीफ़ों का जवाब नहीं दिया। और मुशरिकीन मक्का जो अपने बुतों की पूजा किया करते थे वो बुतों की पूजा करते रहे, इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई सख्ती नहीं की। गुफ्तगू तो हर जगह दस्तूर होता है, उसूल होता है, गुफ्तगू की जा सकती है। इस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के 13 साल गुजारे। फिर जब मदीना मुनव्वरा में पहुँचे तो वहाँ दीगर मज़ाहिब के लोग भी मौजूद थे, यहूद थे, ईसाई थे, जो अरब कबाइल थे उनमें कुछ ऐसे भी थे जिनका कोई मज़हब नहीं था, कुछ मुशरिकीन भी थे। उन सब के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रॉपर एक मुआहिदा किया और मुआहिदा करके उन सब को ये प्रोविज़न दी कि हर एक को अपने मज़हब की आज़ादी होगी। अलबत्ता ये कहा कि जो मज़हबी अखराजात हैं वो सारे के सारे अपने अपने बर्दाश्त करेंगे। कुरान मजीद की तालीमात ने भी साथ साथ बताया, एक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल था और दूसरा उसके साथ साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तालीमात थीं जो कुरान मजीद के ज़रिए आईं और जो हदीस शरीफ के ज़रिए आईं। कुरान मजीद ने कहा कि ला इकराह फिद्दीन, दीन के अंदर कोई ज़बरदस्ती, कोई सख्ती नहीं है, आप किसी दूसरे को ज़बरदस्ती अपने मज़हब पर नहीं ला सकते। दीगर मज़ाहिब के जहाँ तक एहतराम का ताल्लुक़ है तो कुरान मजीद ने यह बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, इससे पहले जितने नबी आए हैं उन सब का एहतराम करना मुसलमानों के लिए ज़रूरी है। और कुरान मजीद में ये भी बताया कि जब तक आप नूह अलैहिस्सलाम पर, इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, इसहाक़ अलैहिस्सलाम पर, याकूब अलैहिस्सलाम पर, इन सब पर ईमान नहीं ले आते उस वक्त तक आप मोमिन नहीं हो सकते, आप मुसलमान नहीं हो सकते। कुरान मजीद में इस तरह की बहुत सारी आयात हैं जो हमें दूसरे मज़ाहिब का एहतराम बताती हैं। जब कुरान मजीद की बात की गई तो उसके बारे में कहा गया कि कुरान मजीद जो है मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि मिनत तौरात वल इंजील, इससे पहले जो तौरात आई है, इंजील आई है, कुरान मजीद उनकी तस्दीक करने वाला है, उनकी एक्सटेंशन है कुरान मजीद, उनकी तकज़ीब या तरदीद करने के लिए कुरान मजीद नहीं आया है। इसके बाद हमारी फ़िक़्ह आ जाती है कि हमने किस तरीके से इस्लाम के ऊपर अमल करना है। तो हमारे फ़ुक़हा ने यहाँ बताया कि जहाँ आप कुरान मजीद से
اپنے مسائل کو اخذ کریں گے، جہاں آپ حدیث شریف سے اپنے مسائل کو اخذ کریں گے، جہاں آپ کے دوسرے ماخذ فقہ ہوں گے، وہیں پہ آپ شرائع سابقہ سے بھی استفادہ کریں گے۔ سابقہ شریعتیں جو ہیں وہ آپ کے لیے اب بھی رہبر و رہنما ہیں قرآن کے اصولوں کے مطابق اور حدیث شریف کے اصولوں کے مطابق۔ یہ وہ معاشرہ تھا، یہ وہ ماحول تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا۔ صحیح۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، آپ نے ایک بہت امپورٹنٹ بات کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو ڈائلاگ کے ذریعے۔ جی، اب ڈائلاگ کے ذریعے بات کرنا، ڈائلاگ کے ذریعے اپنے دین کی تبلیغ کرنا، یا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے جس پر ضرورت ہے بات کرنے کی، کتنی ضرورت ہے کہ ہم ڈائلاگ کو انکلوڈ کریں؟ کیونکہ اگر ہم جہاد کے کنسیپٹ کی بھی بات کرتے ہیں تو اس کو بھی بہت آج کل ہم نے مس انٹرپریٹ کر دیا، تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ چیزیں اصل میں مس انٹرپریٹ زیادہ ہو گئی ہیں۔ جب ہم ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں تو اسی زمانے میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت نہیں تھی، ان کے پاس طاقت نہیں تھی مکہ مکرمہ میں، تو لوگ ان کو چھیڑنے کے لیے مختلف باتیں کر دیا کرتے تھے۔ تو ایک صاحب جن کا نام ابو الولید تھا، عتبہ، وہ آئے مکہ مکرمہ میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ شریف کے پاس تھے اور ان کو کہا کہ میں آپ کے ساتھ کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ میرے ساتھ بات کریں۔ تو اس نے لمبی چوڑی ایسی باتیں کیں کہ ہر بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پرووک کرنے کے لیے کافی تھی، اگر وہ پرووک ہوتے۔ تو اس نے کہا کہ اگر آپ کو کوئی بیماری ہے تو میں حکیم لے آتا ہوں، وہ آپ کا علاج کرے گا، اس کا خرچہ ہم دیں گے۔ اگر آپ کو کوئی ایسی چیزیں نظر آتی ہیں جو دوسرے لوگوں کو نظر نہیں آتی، اس کے لیے ہم کوئی دم کرنے والے لوگ لے آتے ہیں، وہ آپ کا علاج کریں گے، اس کے اخراجات ہم کریں گے۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی آپ مادی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ بڑے سردار بننا چاہتے ہیں، آپ اپنی رائے کو اہمیت دینا چاہتے ہیں، تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ کوئی بھی رائے طے نہیں ہوگی جب تک آپ کی رائے نہیں لے لی جائے گی۔ اگر آپ بادشاہ بننا چاہتے ہیں، ہم آپ کے سر پہ تاج رکھ دیتے ہیں۔ آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، ہم آپ کے لیے جو رشتہ آپ چاہیں وہ آپ کے لیے مہیا کر دیتے ہیں۔ تو ان میں سے ہر بات ایسی تھی کہ جس پر انسان غصے ہوتا ہے کہ جناب آپ نے میرے ساتھ کیا کیا، یہ آپ نے میرے ساتھ بات کیوں کی۔ تو کوئی جو گفتگو ہے اس کا اگر ہم اندازہ لگائیں تو کوئی 1 گھنٹے کی گفتگو تو ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی گفتگو کے دوران ایک بات بھی نہیں کی، ایک دفعہ بھی اس کی بات کو ٹوکا نہیں ہے۔ جب وہ بالکل خاموش ہو گیا تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، ابو الولید کیا آپ کی بات مکمل ہو گئی ہے؟ اس نے کہا میری بات مکمل ہو گئی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب مجھے اجازت ہے میں بھی کچھ بات کر لوں؟ اس نے کہا ہاں آپ بھی بات کر لیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اچھے انداز سے خوبصورت آواز کے ساتھ سورہ دخان کی پہلی آیات جو ہیں وہ تلاوت کر کے اس کو سنا دیں۔ اس کے اوپر اتنا اثر ہوا کہ وہ مسلمان تو نہیں ہوا، لیکن اس کے انتظار میں جو دار الندوہ میں ابو جہل اور بڑے بڑے کافر سردار بیٹھے ہوئے تھے اور جن سے مشورہ کر کے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے کے لیے آیا تھا، ان کے پاس واپس گیا تو انہوں نے اس کے چہرے سے اندازہ لگا لیا کہ یہ بندہ متاثر ہو کے آ رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ ایک دوسرے سے کہا کہ ابو الولید ایسے چہرے کے ساتھ آ رہا ہے جس چہرے کے ساتھ وہ گیا نہیں تھا، یعنی اب اس کے اوپر اثر ہو گیا ہے۔ پھر اس نے واپس آ کے ان کو کہا کہ دیکھو میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ اس نوجوان کو کچھ نہ کہو، اس نوجوان کو کچھ نہ کہو۔ مسلمان نہیں ہوا لیکن یہ بات کر رہا ہے، کیوں کچھ نہ کہو؟ اس نے ایک لاجک دی، لاجک اس طریقے سے دی کہ اگر اس کو کوئی اور بندہ آ کے قتل کر دے گا تو تمہاری جان چھوٹے گی، تمہیں اس کے اندر بدلہ نہیں دینا پڑے گا، اور اگر اس کو ترقی مل جاتی ہے، اس کو کامیابی ملتی ہے، یہ غالب ہو جاتا ہے اور یہ سب کا بڑا بن جاتا ہے تو تمہارا اپنا بچہ ہے، تمہارے خاندان میں سے ہے، تمہیں ہی عزت ملے گی۔ انہوں نے اس کو جواب دیا کہ تمہیں بھی لگتا ہے کہ پیسے کے لالچ نے گھیر لیا ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکالمے کا انداز تھا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈائلاگ کا انداز تھا کہ اگر کسی نے پرووک کیا بھی ہے تو وہ دین کے معاملے میں کبھی پرووک نہیں ہوئے اور بہت عزت نفس کے ساتھ اور دوسرے کے احترام کے ساتھ بہت گریسفلی اپنی بات کو مکمل کیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی جب بنائی مدینہ منورہ میں جا کے تو وہاں یہود کے وفد آیا کرتے تھے، ان کو مسجد سے دور نہیں بٹھاتے تھے، مسجد کے اندر لے آتے تھے،
ان کو مسجد میں ٹھکانہ دیتے تھے، وہاں رکھتے تھے، اور ان کے بڑے بڑے اعتراضات ہوتے تھے جو پرووک کرنے والے بھی ہوتے تھے اور کچھ عمومی اعتراضات ہوتے تھے. وہ سارے اعتراض سنتے تھے اور ان سارے اعتراضات کے جوابات دیتے تھے اور ان کی مہمان نوازی کرتے تھے اور بہت خندہ پیشانی کے ساتھ ان کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے. یہ سیرت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ یہ وسلم. تو بظاہر جب وحی کے نزول کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے باقاعدہ دعوت دینا شروع کی تو بظاہر یہ ہمارے لیے تھا کہ اختیارات نہیں ہیں، ورنہ سرکار دو جہاں ہیں وہ. جی بالکل، یقیناً مرضی کے ظاہری بغیر بات ان کر کے- رہے ہیں جی ہم، بالکل. ظاہری بات کر رہے ہیں. لیکن جب اختیار آیا، جی ظاہری ڈاکٹر صاحب، اختیار بھی آ گیا. جب ظاہری اختیار آ گیا، فتح مکہ ہو گیا، تو تب بھی انٹرفیتھ ہارمنی کہ اپنے دروازے بند کر لو، جی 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 یا جو کعبے میں پناہ لے لے گا جی جی وہ بھی محفوظ ہے. بالکل ایسا ہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ان سب لوگوں کو جن میں سے ایک ایک نظر آ رہا تھا، اس نے مجھے فلاں تکلیف دی، اس نے مجھے فلاں تکلیف دی، اس نے میرے گھر پہ قبضہ کیا، اس نے میرے ساتھیوں کی جائیداد پہ قبضہ کیا، اس نے باغات پہ قبضہ کیا، اس نے زمینوں پہ قبضہ کیا، وہ سارے ایک ایک نظر آ رہے تھے، لیکن سب کو ایک ہی اعلان کے ساتھ معاف کر دیا، اذهبوا انتم الطلقاء، تم چلے جاؤ، سب آزاد ہو، ہماری طرف سے کوئی سزا نہیں ہے. سبحان سبحان اللہ. اللہ. اور اس میں کوئی قدغن نہیں کہ کس کا مذہب کیا ہے. بالکل بالکل سب کو آزاد کر دیا، بالکل. سب کو آزاد اب کیا. میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، جس طرح ڈاکٹر صاحب ہم نے بات کی غار حرا کے، نبی جی. کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں پہ عبادت کیا کرتے تھے، پہلی وحی وہاں پہ نازل ہوئی، اور پہلی وحی اقرا، پہلا جی. لفظ اقرا. جی. اسلام نے تعلیم حاصل کرنے پہ اتنا ایمفسائز کیا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلا لفظ ہی جو قرآن پاک کا نازل ہوا وہ تعلیم کے حوالے سے، وہ شعور کے حوالے سے ہے، وہ ہے پڑھ، اقرا. اب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، آج کل جو ہمارے مسائل ہیں، چاہے وہ پیسفل کو ایگزسٹنس ہو، چاہے وہ انٹرفیتھ ہارمنی ہو، ہم نہیں یہ کر پا رہے کیونکہ ہمارے پاس شعور اور تعلیم کی کمی ہے. ہم بحیثیت مسلمان، ہم پہ خاص طور پہ تعلیم حاصل کرنے کے حوالے سے، شعور حاصل کرنے کے حوالے سے کتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، کیونکہ اس چیز کا جواب یہ صرف ہماری دنیاوی زندگی نہیں ہے، ہم نے اللہ پاک کو اس چیز کا حساب دینا ہے کہ ہمیں جو دنیا میں بھیجا ہم نے کیا کیا، جو تعلیم حاصل کی، جو علم حاصل کیا، اور جو نہیں کیا وہ کیوں نہیں کیا ہم نے. اقرا تو پہلی وحی ہے، اس کے ساتھ ساتھ قرآن مجید جو نازل ہوا اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کو بھی معلم کہا ہے. سبحان اللہ. الرحمن علم القرآن. سبحان اللہ. رحمان کی ذات وہ ہے جس نے قرآن سکھایا، اور رحمان کی وہ ذات ہے کہ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، آپ کو وہ کچھ سکھایا جو کہ آپ پہلے نہیں جانتے تھے. اور اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، انہوں نے آدم علیہ السلام کو ساری کی ساری چیزیں سکھا دیں. ساری چیزیں سکھانے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی جبلت میں یہ بات رکھ دی ہے کہ وہ کوئی کام بغیر علم کے نہیں کرتا. ہر چیز کا ایک نام ہوتا ہے اس کے سامنے، ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک کام ہوتا ہے. وہ ساری کی ساری چیزیں سیکھنا یہ انسان کی جبلت میں ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں بھی فرمایا انما بعثت معلما، مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا ہے. پھر جو ہم کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں ہمارا عقیدہ بیان ہوا ہے، قرآن مجید میں عبادات بیان ہوئی ہیں، قرآن مجید میں اخلاق بیان ہوئے ہیں، اگر یہ تینوں چیزیں ہم الگ کر لیں قرآن مجید سے تو یہ کوئی 8-10 صفحے بنیں گے، اس سے زیادہ نہیں بنیں گے. باقی قرآن مجید میں کیا ہے؟ باقی قرآن مجید میں آسمانوں کا ذکر ہے، باقی قرآن مجید میں زمینوں کا ذکر ہے، پہاڑوں کا ذکر ہے، ہواؤں کا ذکر ہے جیسے ہم سائنس کہتے ہیں، سمندروں کا ذکر ہے، باقی قرآن مجید میں رنگوں کا ذکر ہے، باقی قرآن مجید میں زمانے کا ذکر ہے، باقی قرآن مجید میں جگہوں کا ذکر ہے. اینتھروپالوجی کو لے لیں تو آپ قرآن مجید کے اندر قوموں کا ذکر ہے. اگر آپ ٹاؤن پلاننگ کو لے لیں تو قرآن مجید میں یہ ذکر ہے کہ فلاں قوم نے کیسے کیسے گھر بنائے تھے اور ان کے ڈیزائن کیسے ہوتے تھے، ان کے فاصلے کس طریقے سے ہوا کرتے تھے، ان کے راستے کس طریقے سے ہوا کرتے تھے. تو اگر ہم صرف قرآن مجید کو ہی لے لیں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے آس پاس جو کچھ ہے اس کا علم حاصل کرنا، خواہ اس کا تعلق اخلاقیات سے ہو، خواہ اس کا تعلق دنیا کی چیزوں کو پہچاننے اور سائنسی ایجادات سے
ہو، خواہ اس کا تعلق ٹیکنالوجی سے ہو، تو خود قرآن پاک ہمیں بتاتا ہے کہ ہر چیز پر غور و خوض کرنا اور اس کے بعد یہ کہنا کہ یا اللہ یہ تو نے اپنی قدرت سے بنایا، ہم آپ کی تعریف کرتے ہیں، یہ ہمیں قرآن پاک نے تعلیم دی ہے۔ اور تعلیم حاصل کرنا جو ہے وہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے، اور مسلمان بغیر تعلیم کے آگے چل نہیں سکتا۔ سبحان اللہ۔ اور انٹرفیتھ ہارمنی کے حوالے سے بھی قرآن پاک نے بڑا واضح کر دیا ہے کہ وہ تمہارے سچے خدا کو بھی پھر جھوٹا کہیں گے، اس لیے منع کیا گیا کسی کے مذہب کے اوپر کمنٹ کرنے کے حوالے سے بھی، بات کرنے کے حوالے سے بھی۔ بالکل ایسے آج جس دور میں ہم زندہ ہیں، یہاں پر اس زمانے میں ہمیں لگتا یہ ہے کہ ہر شخص اس کے پاس جو علم ہے اسے لگتا ہے کہ مجھ سے زیادہ علم کسی کے پاس نہیں، جتنا شعور مجھے ہے کسی اور کو شعور نہیں۔ کتنی زیادہ انزائٹی کریٹ کرتی ہے یہ چیز، کتنی زیادہ کو ایگزسٹنس کے اوپر سوالیہ نشان بن جاتا ہے یہ کہ آپ کسی دوسرے کے بلیف اور فیتھ کو چیلنج کر رہے ہیں۔ میرے خیال میں اس میں زیادہ جہالت کا دخل نہیں ہے، جاہل لوگ بھی ہیں جو یہ کام کرتے ہیں، اور بہت پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں جو یہ کام کر لیتے ہیں، مدارس کے پڑھے ہوئے بھی، اسکول کالجز کے پڑھے ہوئے بھی، یہ ایک ہمارا قومی المیہ ہے۔ اور میرا خیال یہ ہے کہ اس میں اسٹیٹ کی اونرشپ نہ ہونے کا بھی کافی دخل ہے۔ یہ بات تھوڑی سی مشکل ہے، لیکن اس کا خیال کرنا ہمیں ضروری ہے کہ اسٹیٹ اگر ہماری ہر قسم کی تعلیم کی اونرشپ بھی لے اور تعلیم کو قدر کی نگاہ سے دیکھے، اور جنہوں نے تعلیم حاصل کی ہے ان کو عزت مل جائے، ہمارا تعلیم کا بجٹ اچھا ہو، ہمارے تعلیم کے اندر ریسرچ شامل ہو، ہماری تعلیم کے اندر کانفرنسز، ڈائیلاگز، یہ چیزیں جو ہیں یہ شامل ہو، تو میرا خیال ہے کہ انسان جب ایک دوسرے کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، جب ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں تو ان کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ اگر ان کو معاشی مسائل ہی اتنے ہوں کہ وہ تعلیم کی طرف نہ جا سکیں، ایک دوسرے کے قریب بیٹھ نہ سکیں، ایک دوسرے کے ساتھ بات نہ کر سکیں، تو پھر یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اس لیے ہمیں قومی سطح پر ان کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے، اور اس حوالے سے اقدامات کیے بھی جا رہے ہیں اور کیے بھی گئے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامی نظریاتی کونسل ہو یا پاکستان کی اسٹیٹ ہو، اس نے اقدامات بھی کیے ہیں۔ تعلیم کے حوالے سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ایمرجنسی سال قرار دیا ہے، اور دوسروں کے ٹیچرز کے حوالے سے اگر بات کی جائے جو تعلیم فراہم کرنے والے ہیں ان کے حوالے سے بھی مزید اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں تاکہ ان کو مقام عزت وہ فراہم کی جا سکے جس پر ماضی میں بہت زیادہ اعتراضات رہے۔ بالکل۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہاں پہ میں اب آپ سے ایک بات یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ آپ نے جس طرح بتایا کہ اللہ پاک نے اپنے آپ کو معلم قرار دیا ہے، ہم دیکھتے ہیں جہاں ہم تعلیم کے حوالے سے بات کرتے ہیں، ایجوکیشن، ٹریڈیشنل ایجوکیشن ہو ہماری یا ماڈرن ایجوکیشن ہو، اسلامک ایجوکیشن ہو یا سائنٹیفک ایجوکیشن ہو، جو معلم کا کردار ہے اس پر میں آپ سے چاہوں گی کہ اسلام کیا درس دیتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمیں کیا درس دیتی ہے کہ ہمیں اپنے جو معلم ہیں، جو ٹیچرز ہیں، جو سکھانے والے ہیں، ان کا ادب اور احترام کس طرح ملحوظ احاطے رکھنا ہے، کیونکہ اکثر اوقات اب ہم یہ ان کو بات کرتے ہوئے سنتے ہیں کہ اب جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اتنا رسپیکٹ نہیں کر رہے، اور جب رسپیکٹ کا اوبیسلی تھوڑا سا یہاں پہ کمپرومائز ہو جاتا ہے تو ہم چیز سمجھتے نہیں ہیں، جو وہ بات کنوے کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں سمجھ رہے ہوتے۔ تو اس حوالے سے دین اسلام کیا درس دیتا ہے؟ دین اسلام تو معلم کو بہت زیادہ احترام دیتا ہے، حتیٰ کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں قرآن مجید میں آداب بتائے گئے ہیں کہ آپ نے جب بات کرنی ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، اگر وہ سامنے موجود نہیں ہے تو ان کو اونچی اونچی آواز سے آپ آوازیں نہ دیا کریں۔ پھر ایک موقع پہ یہ بھی فرمایا کہ جب آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرنا چاہیں تو کچھ ان کو تھوڑا بہت ہدیہ یا اس قسم کی چیزیں، یہ اس زمانے کی بات ہے جب لوگوں نے اس کو بالکل فری فیل کرنا شروع کر دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت زیادہ اعتراضات وغیرہ جو ہیں وہ کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تعلیم میں بہت سادہ ہوا کرتے تھے، اور آئی کانٹیکٹ جو ہوتا ہے یا براہ راست جو اسٹوڈنٹ کے ساتھ تعلق ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ آج ہماری مشکل یہ بن گئی ہے کہ ہم نے ہر چیز کو کمرشلائز کر دیا ہے، فیسیں بہت زیادہ ہیں، ٹیچرز جو ہیں ان کا بھی خیال یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کی فیسیں کیسے پے کریں گے جب تک پیسے ہمیں نہیں ملیں گے، تو وہ تنخواہ پہ گزارا نہیں کر پاتے اور انہیں ادھر ادھر سے کچھ نہ کچھ پیسے کمانے کے لیے کام کرنا پڑتا ہے، تو وہ اپنے لیکچرز جلدی سے ختم کر کے پھر دوسری جگہ پہنچتے ہیں اور وہاں پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو جب تعلیم دیتے تھے تو باہر سے آنے والا بندہ جو ہے وہ بھی نہیں پہچان پاتا تھا کہ کون ان میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔
تو ایک صاحب آئے اور انہوں نے مسجد نبوی میں پوچھا کہ ایکم محمد، تم میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون سے ہیں؟ تو ساتھ ایک بندہ بیٹھا تھا، اس نے کہا کہ وہ جو بندہ درمیان میں بیٹھا ہے اور اس کے پاس لوگ حلقہ بنا کے بیٹھے ہیں، کبھی وہ ایک کی طرف متوجہ ہوتا ہے، کبھی وہ دوسری کی طرف متوجہ ہوتا ہے، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ گویا کہ اتنا قریب ہو جاتے تھے اپنے طلبہ کے، اور اتنی گفتگو قریب ہو کے کرتے تھے کہ کوئی بندہ سوال کرنا چاہے، ہر بندے کے ایکسپریشنز ان کے سامنے ہوتے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یہیں پہ نہیں چھوڑ دیتے تھے، بلکہ اپنے ہر سٹوڈنٹ کو، اپنے ہر شاگرد کو، اپنے ہر صحابی کو وہ اس کے اوپر واچ رکھتے تھے، اس لحاظ سے کہ اگر کسی کو تکلیف ہے تو اس کی تکلیف دور کرنے کے لیے مدد کرتے، اور اگر کوئی اپنا سبق یاد کر رہا ہے، اپنا سبق جو ہے اس کو تیار کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس کی حوصلہ افزائی کرنا۔ ایک صحابی تھے ابو موسیٰ اشعری، وہ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن لیا تو اس کے سامنے تشریف نہیں لے گئے، ان کے سامنے نہیں گئے، بلکہ چھپ کے ان کی تلاوت سنتے رہے۔ چھپ کے تلاوت سننے کے بعد جب وہ دوبارہ آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ اوتیت مزمارا من مزامیر آل داؤد۔ حضرت داؤد علیہ السلام بہت مشہور ہیں انبیاء میں سے کہ ان کی آواز بہت اچھی تھی، اور وہ بہت اچھی زبور پڑھا کرتے تھے، اور پرندے جو ہیں وہ کھڑے ہو جاتے تھے فضاؤں میں ان کی زبور کی آواز سن کے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی حوصلہ افزائی کی حضرت ابو موسیٰ کی کہ ان کو فرمایا اتنی آواز خوبصورت ہے، یوں لگتا ہے کہ داؤد علیہ السلام کی کوئی سر آپ کو دے دی گئی ہے۔ اچھا، حضرت ابو موسیٰ تو خوش ہو گئے اس بات پہ، ظاہر ہے اپریسیشن پہ انسان خوش ہوتا ہے، تو خوش ہو کے انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ نے میری تلاوت سنی ہے؟ تو آپ نے فرمایا ہاں میں نے تو آپ کی تلاوت سنی ہے، اس طریقے سے میں سن رہا تھا۔ تو حضرت ابو موسیٰ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مجھے پتہ چل جاتا آپ سن رہے ہیں لحبرتہ لک تحبیرا، تو میں اور زیادہ اچھی آواز بنا کے پڑھتا۔ یہ تعلیم دی ہوئی تھی، تعلیم دی تھی، پھر ان کے پیچھے دیکھ رہے تھے کہ یہ تعلیم کو کتنا سیریس لیتے ہیں، کس طریقے سے اس کو پڑھتے ہیں، اور پھر ان کی حوصلہ افزائی کیا کرتے تھے۔ سب صحابہ کے بارے میں یہ آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس سٹوڈنٹ کے اندر، جس صحابی کے اندر جو صلاحیت دیکھتے تھے اسی کو زیادہ ابھارنے کے لیے اس کی حوصلہ افزائی فرمایا کرتے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جو اس وقت اگر ہم بات کریں اقدامات کی تعلیم کے حوالے سے، تو وہ بھی لرننگ بیسڈ اور ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ، جس کا ذکر کیا ابھی ڈاکٹر اکرام الحق صاحب نے۔ سر بہت شکریہ آپ کا، آپ نے وقت دیا، اور ہم بات کر رہے تھے مذہبی ہم آہنگی کے حوالے سے، اور موجودہ وقت میں جو چیلنجز ہیں اس کے لیے دین اسلام ہمیں کیا راہ دکھاتا ہے، اور ہمیں اس راہ پر چلنے کی کتنی اشد ضرورت ہے۔ بالکل جناب، آپ آج کے پروگرام سے اتنا ہی۔ اپنی میزبان ماہنور قریشی اور رضوان علی احمد کو اجازت دیجیے، اگلے ہفتے آپ سے ملاقات ہوگی صبح پاکستان میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔